أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. اللہ رب العزت کا بہت ہی بڑا احسان ہے کہ تین دن سے ایک بہت ہی اچھا موسم شروع ہو گیا ہے، اور وہ موسم ہے ایام عشر الذلحجہ، ماہ ذوالحج کے پہلے دس دن کا موسم. اللہ رب العزت کا احسان تو مختلف شکلوں میں ہم پہ بہت ہی زیادہ ہے. سال بھر میں کوئی نہ کوئی موقع ایسا آتا رہتا ہے کہ جس میں آدمی نیکیاں جمع کر لے، اپنے گناہ بخشوا لے، اور یہ بڑا ہی خاص موقع ہے. یہ دس دن ہیں، پورے سال کے سارے دنوں سے افضل ترین دن ہیں. سال کے 360 دن ہیں، اور 360 دنوں میں سے یہ سب سے افضل ترین دن ہے. حتیٰ کہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاد گرامی شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ کا قول نقل کیا ہے. کہتے ہیں کہ ان سے پوچھا گیا کہ سال کے افضل ترین دن کون سے ہیں، تو انہوں نے کہا سال کے افضل ترین دن ماہ ذوالحج کے پہلے دس دن ہیں. اور پوچھا گیا کہ راتیں، تو انہوں نے کہا کہ سال کی افضل ترین راتیں رمضان المبارک کی آخری دس راتیں ہیں. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اس جواب کے علاوہ کوئی بھی جواب دینا چاہے تو وہ دلیل کے ساتھ اس بات کو ثابت نہ کر سکے گا، کیونکہ رمضان المبارک کی ان دس راتوں میں اللہ رب العزت نے ایک رات ایسی رکھی ہوئی ہے جس کا مقابلہ سال بھر کی کوئی دوسری رات نہیں کرتی. صرف ایک رات کی عبادت 1000 مہینے سے بہتر ہے، لیلۃ القدر، جیسا کہ قرآن کریم نے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر. اور ان رمضان کے علاوہ راتوں، ان دس راتوں کے علاوہ اور سارے سال کے 360 دنوں میں سے افضل ترین دن جو ہیں وہ یہ ذوالحج کے دس دن ہیں. ان دس دنوں کے افضل ترین ہونے کی وجہ کیا ہے؟ صحیح مسلم، ابو داود اور حدیث کی بعض دیگر کتابوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے،
ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ تعالی من هذه الایام العشر، یعنی عشر ذوالحجہ، ان دس دنوں ذوالحج کے دس دنوں سے زیادہ کوئی ایسا دوسرا دن نہیں ہے جن میں کیا گیا کوئی بھی عمل اللہ کو ان دنوں میں کیے گئے عمل سے زیادہ محبوب ہو. سال میں سے کوئی دن ایسا نہیں کہ جس میں کیا ہوا عمل ان دنوں میں کیے ہوئے عمل سے بہتر ہو، افضل ہو. صحابہ کرام نے یہ بات سنی تو فوری طور پر پوچھا ولل جہاد فی سبیل اللہ، اے اللہ کے رسول کیا جہاد بھی نہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ولل جہاد فی سبیل اللہ، جہاد بھی نہیں. آپ اندازہ کریں کہ ان دنوں میں جہاد، ان دنوں میں کیے گئے عمل کا مقابلہ جہاد بھی نہیں کر سکتا. لیکن اگر مطلق جہاد ہو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا ولل جہاد فی سبیل اللہ الا رجل، ساتھ ہی ایک آدمی کو مستثنا کر دیا، الگ کر دیا، فرمایا کہ ہاں ایک مجاہد ایسا ہے جس کا عمل ان دنوں میں کیے گئے عمل سے زیادہ بڑا ہے، افضل ہے اور اعلیٰ ہے. اور وہ کون سا آدمی ہے؟ میدان جہاد میں گیا، جنگ جیتی، واپس آ گیا؟ نہیں، بلکہ فرمایا رجل خرج بنفسہ و مالہ، اپنی جان لے کر بھی میدان میں اترا اور مال بھی گھر سے جتنا تھا سارا ساتھ لے گیا. ولم یرجع من ذلک بشیء، اور ان دونوں چیزوں میں سے کوئی چیز واپس نہیں لایا. مال بھی سارا اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا اور جان بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دی. اس آدمی کا عمل ان دنوں میں کیے گئے عمل سے افضل ہے. اب اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان دنوں میں کیا گیا عمل کتنا فضیلت رکھتا ہے. اور پھر کیوں نہ ہو، ان دنوں میں، ان دنوں کی فضیلت جو کہا گیا کہ سب سے افضل ترین دن ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد. اور اس کے علاوہ ان دنوں میں یوم ترویہ ہے، جس دن کے سارے حجاج کرام منا کی طرف روانہ ہوتے ہیں، احرام باندھے ہوئے ہیں، لبیک اللہم لبیک سے پورے مکہ کی، منا کی فضائیں گونج رہی ہوتی ہیں. اور انہی دنوں میں، دس دنوں میں یوم عرفہ ہے، جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوم صوم یوم عرفہ یکفر السنتین، عرفہ کا ایک دن کا روزہ دو سالوں کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے، ماضیہ و آتیہ، ایک سال گزرا ہوا، ایک سال آنے والا. انہی دنوں میں وہ دن بھی ہے، انہی دنوں میں وہ دن ہے جس کو حج اکبر کہا گیا قرآن کریم میں سورۃ التوبہ آیت نمبر 3 میں اللہ نے فرمایا آذان من اللہ و رسولہ الی الناس یوم الحج الاکبر. اس 10 تاریخ کو یوم نہر کو حج اکبر قرار دیا گیا، وہ بھی ان دنوں میں ہے. ان دنوں میں صدقہ ہوتا ہے، ان دنوں میں قربانیاں ہوتی ہیں، ان دنوں میں عمرہ ہوتا ہے، ان دنوں میں حج ہوتا ہے. اللہ رب العزت نے ہمارے لیے یہ 10 دن کا موسم بہت ہی بہترین موسم بنایا ہے. اب اگر ہم صرف انہی دو باتوں کو سامنے رکھیں جو حدیثیں ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو ایک مسئلہ جس میں ہمارے لوگ بڑے پریشان رہتے ہیں اور ہر سال پریشان ہو جاتے ہیں جب سے یہ انٹرنیٹ وغیرہ نکل آیا ہے، کہتے ہیں جی ہم روزہ کون سے دن کا رکھیں، اور انڈیا پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ کس دن کا روزہ رکھیں یوم عرفہ کے لیے. اب یہاں اگر آپ تھوڑی سی توجہ دیں تو یہ مسئلہ کوئی ایسا نہیں ہے. اللہ رب العزت نے ان 10 دنوں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ان 10 دنوں کے بارے میں کہا کہ سارے سال کے افضل ترین دن ہیں، ان میں کیا گیا کوئی بھی نیک عمل دوسرے دن میں کیے گئے کسی بھی عمل سے، حتیٰ کہ محض جہاد ہو، آدمی زندہ بچ کر واپس آ جائے، اس کا عمل بھی اس عمل کا مقابلہ نہیں کر سکتا. روزہ عمل ہے یا نہیں؟ روزہ نیک عمل ہے نا. تو ان 10 دنوں میں روزے اگر آدمی 9 رکھنا چاہے، حاجی 8 اور غیر حاجی 9، کیونکہ حاجی کے لیے 9 تاریخ کا روزہ رکھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت نہیں ہے، بلکہ بعض احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 تاریخ کا روزہ رکھنے سے منع فرمایا. اس حدیث کی سند پر بعض علماء نے کلام کیا، کہا کہ یہ حدیث صحیح نہیں. دوسری حدیث موجود ہے یوم عرفہ
ویوم نحر و ایام التشریق، عیدنا اہل الاسلام، عرفہ کا دن، یوم نحر یعنی عید کا دسویں تاریخ کا دن، اور ایام تشریق 11، 12 اور 13 ذوالحج. کتنے دن ہو گئے؟ یہ 5 دن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ ہماری مسلمانوں کی عید کے دن ہیں، یہ 5 دن عید کے دن ہیں. ان 5 دنوں میں کھانا پینا، ایام و اکل و شرب، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ کھانے پینے کے دن ہیں. اب ان کھانے پینے کے دنوں میں عرفہ شامل ہو گیا حاجیوں کے لیے خاص طور پر. یوم عرفہ کھائیں پئیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ نہیں رکھا ہوا تھا، اگلے دنوں میں عید کے دن کھائیں پئیں، ایام تشریق تینوں دن کھائیں پئیں، اور بعض روایت میں ہے ایام تشریق، ایام اکل و شرب و ذبح. 11، 12 اور 13 جو 3 دن ہیں یہ کھانے پینے اور ذبح کرنے کے دن ہیں. اور اسی حدیث سے اخذ کیا گیا کہ قربانی جو ہے وہ 4 دن ہے، 10 سے لے کر 13 تک. اب ان 4 دنوں میں روزہ، خاص طور پر حاجی کے لیے روزہ رکھنا جائز نہیں ہے، سوائے اس حاجی کے جس کے پاس قربانی نہ رہے، قربانی کے پیسے تھے جیب کٹ گئی، قربانی کے پیسے تھے کم پڑ گئے، کسی دوسری جگہ خرچ ہو گئے، قربانی نہیں ہے. اسے کہا گیا قرآن کریم میں کہ وہ 3 روزے مکہ میں ہوتے ہوئے رکھ لے. وَسَبْعَةٌ اِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ، 7 روزے واپس آ کر اپنے گھر میں، اپنے ملک میں رکھے، یہ 10 روزے مکمل ہو گئے. ان تین روزوں کو جو مکہ میں رکھنے ہیں ایام تشریق میں رکھ سکتا ہے، دوسرا کوئی آدمی روزہ نہیں رکھ سکتا، کیونکہ اس کے لیے ایک مجبوری بن گئی کہ قربانی نہیں ہے اور 3 روزے مکہ میں رکھنے ہیں. اگر یہ ایام تشریق کے روزے نہیں رکھتا تو ظاہر ہے کہ وہاں زیادہ رکا نہیں جا سکتا، بسوں والے 13 تاریخ کو 12 تاریخ کو بسیں تیار کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں. آج کے دور کے لیے خاص طور پر ایام تشریق میں رکھے تو رکھ سکتا ہے، ورنہ پھر نہیں رکھ سکے گا. غرض یہ کہ اگر ان روزوں کو افضل ترین عمل قرار دیا جائے، ان دنوں میں جو روزے رکھے جاتے ہیں یا نفل پڑھے جاتے ہیں، تلاوت کی جاتی ہے، صدقہ و خیرات کیا جاتا ہے، تو اب ایک دن کی بجائے 2 دن کے روزے رکھ لیں، 8 دنوں میں سے یا 9 دنوں میں سے، حاجیوں کے لیے 8 اور غیر حاجیوں کے لیے 9 روزے ہو گئے نا عشرہ میں سے. آپ 2 روزے رکھ لیں، 3 رکھ لیں، 4 رکھ لیں، اور اگر کوئی چاہے تو 9 روزے رکھ لیں جائز. اب 9 نہ رکھیں، 2 رکھ لیں صرف، 1 8 ذوالحج کا رکھ لیں اور 1 9 ذوالحج کا رکھ لیں. یوم عرفہ دونوں میں آئے گا یا نہیں؟ پاکستان انڈیا کا بھی آ جائے گا اور یہاں کا بھی آ جائے گا. ایسے کوئی الجھن نہیں، کوئی پریشانی نہیں، ہم پریشانی بنا لیتے ہیں. اور پریشانی بنانے کا سبب جو پیدا ہوا چند سالوں سے، ایک میڈیا یا انٹرنیٹ، اور ایک ہمارے چند علماء کرام جو اس بات کو لے کے، گزشتہ درس میں بھی میں نے بات ذکر کی تھی، وہ کہتے ہیں جی عید بھی ایک دن، رمضان کا روزہ بھی ایک دن، یہ بھی ایک دن، سب ایک دن ہی ہوگا، اور اسی طرح یوم عرفہ بھی ساری دنیا میں ایک دن ہی ہوگا. اگر ان کی اس بات کو لیں تو یہ معقولیت سے نکل جاتی ہے کہ کہاں کسی ملک میں 12 بجے ہیں دوپہر کے، کسی ملک میں مغرب ہو رہی ہے، روزہ ایک دن کیسے ہوگا. غرض یہ کہ اس مسئلے سے نکلنے کے لیے بھی بہت آسان ہے کہ آپ 2-3 روزے، کم از کم 2 روزے رکھ لیں. دونوں ملکوں کا، پاکستان انڈیا اور دوسرے ملکوں کا، عرفہ بھی آ گیا، 8 کا رکھ لیا آپ نے تو وہاں کا عرفہ آ گیا، 9 کا رکھ لیا تو یہاں کا عرفہ آ گیا. یہ بڑے ہی مبارک اور بڑی فضیلت والے دن ہیں. ان دنوں میں جو لوگ حج پہ نہیں جا رہے وہ بھی نیک عمل سر انجام دیں تو انشاءاللہ وہ اجر و ثواب سے مالا مال ہو جائیں گے. اور زیادہ نہیں تو 1 دن کا روزہ آپ رکھیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے 2 سالوں کے گناہوں کو معاف کر دے گا. اللہ رب العزت ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. گزشتہ درس میں ہم یوم عرفہ، میدان عرفات میں جو 9 تاریخ کو حجاج کرام ہوتے ہیں، اس دن کے اعمال، اس دن کی فضیلت آپ کے سامنے ذکر کی گئی تھی گزشتہ درس میں، اور ہم مزدلفہ تک پہنچ گئے تھے. مزدلفہ میں کب جانا ہے یہ بات ذکر کر دی گئی تھی کہ مغرب کی اذان ہوگی اور حجاج کرام ہوں گے میدان عرفات میں، اذان ہوگی
میدان عرفات میں، لیکن مغرب کی نماز وہاں کوئی نہیں پڑھے گا، بلکہ وہاں سے مغرب کی نماز کے بعد سورج غروب ہونے کے بعد مزدلفہ کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں، اور مزدلفہ روانہ ہوتے وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ باغم باغ، شور، چیخ چنگاڑ کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے، علیکم السکینہ، جب تم عرفات سے پلٹو تو آرام سکون سے چلو، باغم باغ نہ کرو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اونٹنی کی نکیل کو اتنا کھینچا ہوا تھا کہ اس کی گردن کوہان کے پاس پہنچی ہوئی تھی. اونٹنی کی گردن لمبی ہوتی ہے، کوہان کے پاس پہنچی. جہاں کہیں راستہ تھوڑا خالی نظر آتا، آپ اس کی گردن کو ڈھیلا کر دیتے، اونٹنی تیز چلنا شروع ہو جاتی. یہ عمل آج بھی اور قیامت تک کے لیے بھی سنت رہے گا کہ وہاں سے آرام سے آئیں اور شور شرابہ، باغم باغ، ایسے جیسے کہیں مزدلفہ آگے نہ چلا جائے گا. مزدلفہ وہی ہے، آج تک وہی ہے اور قیامت تک وہی رہے گا. آرام سکون سے سفر کریں اور تلبیہ کہتے ہوئے جائیں. جیسے ہی مزدلفہ پہنچے تو مزدلفہ پہنچ کر پہلا کام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا کہ وہاں جا کر مغرب اور عشاء کی نمازیں، دونوں نمازیں عشاء کے وقت میں جمع اور قصر کر کے پڑھی، جمع ان و قصرن. مغرب کے تین فرض اور عشاء کی دو رکھتے ہیں، یہ ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اس رات تہجد کی نماز بھی نہیں پڑھی، آپ نے ساری عمر تہجد پڑھی. اگر کبھی بیماری یا کسی وجہ سے تہجد کی نماز قضا ہوئی تو آپ نے دن کے وقت 11 کے بجائے 12 رکھتے پڑھی، یعنی اس سے بھی ایک رکعت زیادہ کر کے ادا فرمائی. لیکن جب آپ رات مزدلفہ میں مقیم تھے، اس رات آپ نے تہجد کی نماز نہیں پڑھی اور نہ قضا کی، بلکہ مغرب و عشاء کی نماز قصر جمع پڑھ کر آپ آرام فرمانے لگے، سو گئے اور فجر کی نماز کے لیے اٹھے. یہی سنت ہے، لیکن وہاں لوگوں کو تہجد پڑھتے ہوئے دیکھا گیا. جیسے ہی تہجد کا وقت ہوتا ہے وہاں لوگ اٹھ کے پڑھ رہے ہوتے ہیں. لوگوں کی اپنی اپنی مرضی ہے، پتہ نہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نعوذ باللہ کوئی کمی کوتاہی رہ گئی تھی اور یہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں. آپ نے نہیں پڑھی، سنت یہی ہے کہ سو جائیں. اور بعض لوگ صبح جلدی منا پہنچنے کے چکر میں اتنا آگے آگے بڑھے چلے جاتے ہیں کہ تھوڑا اور آگے، تھوڑا اور آگے، تاکہ صبح اٹھیں تو فوری طور پر ہم منا میں داخل ہو جائیں. اتنا آگے ہو جاتے ہیں کہ منا اور مزدلفہ کے درمیان جو وادی محصر ہے اس میں جا سوتے ہیں. وادی محصر تو جانتے ہیں نا کون سی جگہ ہے، جہاں ہاتھی والوں پر، ابرہہ اور اس کے لشکر پر اللہ نے عذاب نازل کیا تھا، یہ وادی ہے وادی محصر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وادی سے تیز تیز گزر جایا کرتے تھے، اور آپ نے فرمایا کہ جس جگہ بھی اللہ نے کسی قوم پر کبھی عذاب نازل کیا ہے وہاں سے جب گزرو تو تیز گزر جاؤ، اگر رونا نہیں آتا تو رونے والا منہ بنا کر گزر جاؤ. اور ہم نے اپنے بھائیوں کو وہاں سوئے ہوئے دیکھا ہے، جہاں سے تیز تیز گزرنے کا حکم ہے، ہم نے اپنی آنکھوں سے صبح جب منا کی طرف روانہ ہوئے تو وہاں لوگ سوئے ہوئے ہیں. اتنی جلدی نہ مچائیں کہ جلدی میں یہ بھی یاد نہ رہے کہ محصر کہاں ہے، مزدلفہ کہاں ہے، منا کہاں ہے. دیکھتے ہوئے جائیں، اور یہاں رات آپ آرام کریں گے. فجر کی نماز پڑھنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا ذاتی عمل مبارک یہ ہے کہ آپ مشعر الحرام، وہ پہاڑی جو مزدلفہ میں ہے، اس پہاڑی کے پاس تشریف لے گئے. ایک پہاڑی عرفات میں ہے جبل رحمت، اور ایک پہاڑی مزدلفہ میں ہے جس کا نام ہے المشعر الحرام. قرآن کریم سورہ بقرہ کی ان آیات میں جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، سورۃ البقرہ آیت نمبر 198، اللہ رب العزت نے فرمایا لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، حج کے دوران اگر تم تجارت کر لو تو کوئی حرج نہیں. اب یہ ایک مسئلہ الگ سے ہے کہ کیا حج کے دوران تجارت کر سکتے ہیں یا نہیں، اللہ رب العزت نے اجازت دی ہے. صاف فرمایا لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، اللہ کا فضل نیکیاں تلاش کرنا، اللہ کا فضل اجر و ثواب حاصل کرنا، اور اللہ کا فضل تجارت کر کے حلال طریقے سے مال کمانا، یہ بھی جائز ہے. اور دوسری جگہ اللہ نے فرمایا لیشعدوا منافع لہم،
لوگ آتے ہیں حج کرتے ہیں، حج کے دوران عبادت بھی کرتے ہیں اور اپنا نفع بھی کماتے ہیں. اگر کوئی جائز انداز سے تجارت کر لیتا ہے تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے، تجارت جائز ہے. لیکن اگر اس کو اپنے ملک سے بھی گھوٹالہ کر کے آنا پڑتا ہے، سامان اپنے ملک سے لایا، چوری لایا، کسٹم ادا کیے بغیر غلط سل طریقوں سے لے کے آیا، اس نے آغاز ہی غلط کیا ہے تو آگے انجام کا سیدھا ہوگا. اسی طرح یہاں آ کر بھی کچھ چیزیں چھپا کے ادھر ادھر اگر صریح اور جائز انداز اختیار کرے تو تجارت جائز ہے. اور اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے دو مقامات پر اس کو جائز قرار دیا. اللہ نے فرمایا کہ اللہ کا فضل تلاش کرو، فائدہ افض تم من عرفات، جب تم عرفات سے واپس آؤ، یعنی رات کو عرفات سے واپس آؤ تو کہاں جاؤ گے؟ مزدلفہ میں. فذکر اللہ عند المشعر الحرام، تو مشعر الحرام کے پاس اللہ کا ذکر کرو. وذکروہ کما ہداکم، اور ذکر اپنی مرضی سے نہیں بلکہ وہ ذکر کرو، وہ انداز اختیار کرو جس کی ہدایت تمہیں اللہ نے دی ہے. مشرکین مکہ کا ذکر بڑا عجیب تھا کہ جیسے ہی وہ حج سے فارغ ہوتے میلہ لگا لیتے بہت بڑا، خاص طور پر منا میں، اور اس میں اپنے باپ دادا کے، اپنے خاندان کے، اپنے قبیلے کے فضائل شروع کر دیتے. اور ان کے فضائل کیا ہوا کرتے تھے؟ میرے قبیلے والے نے فلان جگہ ڈاکہ ڈالا، یہ فضیلت آ رہی ہے. میرے بڑے نے اتنے قتل کر دیے. اس طرح کی آلتو فالتو باتوں میں وقت ضائع کرتے. اللہ نے فرمایا نہیں، فذکر اللہ کما ہداکم، وہ ذکر کرو جس کی ہدایت تمہیں اللہ نے دی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد مشعر الحرام کے پاس چلے گئے، اپنے قبلہ شریف کی طرف منہ کر لیا اور دعا اور ذکر یہ شروع کر دیا، اور ساتھ ہی آپ نے فرمایا وقفت ہا ہنا، میں تو یہاں کھڑا ہوں، میں نے یہاں رات کے فجر کی نماز کے بعد میں نے وقوف یہاں کیا ہے. والجمع، اور ایک روایت میں ہے والمزدلفہ، تو جمع ان بھی مزدلفہ ہے اور مزدلفہ ہی مزدلفہ ہے. والجمع یا والمزدلفہ تو کلہا موقف، میں تو یہاں کھڑے ہو کر دعا کر رہا ہوں لیکن پورے کا پورا مزدلفہ جہاں بھی کوئی کھڑا ہو جائے گا، جہاں فجر کی نماز پڑھ لے گا، اس کا یہ وقوف یا یہ عمل جو ہے وہ پورا ہو گیا. گویا کہ جس طرح جبل رحمت پر جانا ضروری نہیں ہے، اسی طرح مشعر الحرام پہ جانا اور اس کے اوپر چڑھنا بھی ضروری نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پاس چلے گئے، اوپر یہاں بھی نہیں گئے، اور فرمایا کہ پورے مزدلفہ میں کوئی جہاں بھی کھڑا ہو جائے گا، ذکر و دعا شروع کر دے گا، اس کا وہ عمل مکمل ہو جائے گا. اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سورج طلوع ہونے سے تھوڑا پہلے تک، منا سے عرفات روانگی کب تھی؟ سورج طلوع ہونے کے تھوڑا بعد. لیکن منا واپسی مزدلفہ سے سورج طلوع ہونے سے تھوڑا پہلے، فجر کی نماز سے لے کر سورج طلوع ہونے کے قریب تک ذکر و دعا میں مصروف رہے، اور پھر جب فارغ ہوئے تو کسی کہا کہ سات کنکریاں لے آؤ. کوئی صحابی سات کنکریاں لے کر آ گئے، اور آپ نے وہ کنکریاں نہ دھوئیں نہ ان کو چوما چاٹا، بلکہ جیسی لائی گئیں اسی طرح محفوظ کر لیں. ہمارے بھائی تو دھو کے لاتے ہیں نا، دھو کے پتہ نہیں شامپو صابن ہوگا تو وہ بھی مارتے ہوں گے. کنکریاں مارنی کس کو ہیں؟ شیطان کو. اب دھونے کی کیا ضرورت ہے؟ جیسی تیسی ملیں مارو اس کو. ہمارے لوگ تو جذبات میں آ کر حد سے بڑے ہوئے ہوتے ہیں. وہ واقعہ میں آج تک نہیں بھولتا اور مجھے یاد بھی موقع موقع آتا رہتا ہے. لوگ تو کنکریاں مارتے ہیں، پھر کنکر مارتے ہیں، پھر جوتے مارنا شروع ہو جاتے ہیں، اور آپ کنکری بھی دو رہے ہیں. وہاں سے سات کنکریاں لے لیں، زیادہ ملی ہیں تو لے لیں، کوئی بات نہیں ہے، منع نہیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلیں گے تو وہی کریں جو آپ نے کیا. سات کنکریاں وہاں سے لے لیں، باقی کنکریاں جو ہیں وہ منا میں آ کے لیتے رہیں. یہاں مزدلفہ میں ہمارے لوگ جاتے ہی پہلے کنکریاں چننا شروع کر دیتے ہیں. مغرب عشاء ابھی باقی ہے، فوری طور پہ کنکریاں ادھر سے پکڑو. ایسے ہوتا ہے کہ جیسے یہ کنکریاں کہیں دنیا سے اٹھ نہ جائیں. آپ اندازہ کریں کہ 1450 سال سے یہ حج ہوتا آ رہا ہے، آج تک کبھی کسی حاجی نے شکایت کی ہو، اخبار میں لکھا، ٹیلی ویژن میں دیا کہ بھائی ہمیں کنکریاں نہیں ملی، کبھی سنا ہے؟
1450 سال سے حجاج کرام حج کر رہے ہیں اور ہر سال کنکریاں ملتی چلی جاتی ہیں. یہ اللہ رب العزت کا اپنا انتظام ہے, لہذا اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے کہ ابھی ابھی کنکریاں چن لیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ کنکریاں ختم ہو جائیں. کنکریاں رہیں گی, ملیں گی, منا سے لیں جائز, مزدلفہ سے لے لیں تو جائز, لیکن بہتر یہ ہے کہ وہاں سے سات لے لیں اور 63 کنکریاں منا میں آ کے لے لیں. ٹوٹل کنکریاں کتنی ہوں گی؟ 70. 7-10 تاریخ کے لیے, 11-12 اور 13 کے لیے 21-21-21, 63 ہو گئے. 70 کو کل کنکریاں ہیں جو مارنی ہیں. وہاں سے لے کے آپ جیسے ہی, اچھا یہاں یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اگر کسی کے پاس کوئی بزرگ ہے, بڑی عمر کا آدمی ہے, خاتون ہے, بچے والی ہے, کوئی آدمی بیمار ہے, اور وہ صبح جب فجر کے بعد لوگ چلیں گے, رش ہوگا, وہ اس میں نہیں نکل سکتے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے کہ اس طرح کے عذر والے لوگ آدھی رات کے بعد مزدلفہ سے روانہ ہو جائیں اور منا میں اپنے ٹینٹ میں چلے جائیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما جو کہ تقریباً 10 سال کے تھے جب انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا شرف حاصل ہوا, کہتے ہیں انا کنت ممن قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی ضعفت اہلہ لیلۃ المزدلفہ. میں ان میں سے ہوں, انا ممن قدم, میں ان لوگوں میں سے ہوں جنہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزدلفہ کی رات آدھی رات کے بعد منا روانہ کر دیا تھا. بچے بھیج دیں, بڑی عمر کے بزرگ ہیں بھیج دیں, کوئی بچے والی خاتون ہے بھیج دیں, کوئی بیمار ہے اس کو بھیج دیں, جائز ہے, لیکن دوسرے لوگوں کے لیے فجر کی نماز وہاں پڑھنا ضروری ہے. فجر کی نماز کے بعد وہ منا کی طرف روانہ ہوں. آج کل منا سے, مزدلفہ سے نکل کر منا جانا ہو تو منا کی بھی دو شکلیں بنی ہوئی ہیں. ایک ہے ایکسٹینشن منا, جس کو لوگ پریشانی سے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے, رات کو یہ مزدلفہ تھا اور اب یہ منا ہو گیا. ایکسٹینشن جو ایچ بلاک کہتے ہیں نا, ہا بلاک یا ایچ بلاک, وہ اصل میں مزدلفہ ہے, اس کا حصہ منا میں شامل کیا گیا ہے, کیونکہ منا میں 3-4 دن ہوتے ہیں اور ان 3-4 دنوں میں جتنا وہاں رہنا اور وہاں باغ دوڑ یہ وہ کھانے پینے سارے انتظامات ہوتے ہیں ان کے لیے علماء کرام نے باقاعدہ سعودی دارالافتاء کے حوالے سے فتوے کے ساتھ وہاں ایکسٹینشن کر کے وہ حصہ جو ہے منا میں شامل کیا ہے. آپ جب مزدلفہ سے, اصل مزدلفہ سے یوں کہیں کہ آپ لوگ عرفات سے واپس پلٹے, دیکھا کہ ہمیں مزدلفہ, عام کھلا مزدلفہ وہاں جگہ نہیں مل رہی بیٹھنے کے لیے, کیونکہ مزدلفہ چھوٹی جگہ ہے. اب آپ کو ایکسٹینشن میں جگہ ملی, ایکسٹینشن منا میں, جب کہ یہ ذہن میں رہے کہ وہ ایچ بلاک میں ہو, ابھی وہاں سے منا شروع نہ ہوا ہو, وہ مزدلفہ کا علاقہ ہے, آپ کا ٹینٹ وہاں ہے. اگر آپ واپس عرفات سے سیدھے ٹینٹ میں آ جاتے ہیں, ٹینٹ ایچ بلاک میں ہونا شرط ہے, آپ کی یہ رات مزدلفہ میں شمار ہوگی. سورج اگ گیا تو آپ اسی ٹینٹ میں ہیں اور آپ کا یہ منا شمار ہونا شروع ہو جائے گا, کیونکہ مزدلفہ کی صرف ایک ہی رات ہے, باقی سارا وقت جو ہے وہ آپ کے لیے منا شمار ہوگا. لہذا اس میں زیادہ پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے, علماء کے فتویٰ سے باقاعدہ یہ عمل سر انجام دیا گیا ہے. جیسے کہ طواف کا حصہ جو ہے, بیت اللہ کے گرد طواف, کیا اتنی جگہ تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں؟ نہیں تھی, نہ یہ مسجد, نہ یہ اتنا بڑا میدان مطاف, اور نہ ہی صفا مروہ کی سعی کا اتنی جگہ تھی. تھوڑی سی جگہ تو ہم نے دیکھی ہے نا, یہ گلی جا رہی تھی اور یہ گلی آ رہی تھی, آج اس سے 3-4 گنا اور 5-6 منزلیں 5 منزلیں. ایک عمل کو باقاعدہ شرعی نقطہ نظر سے علماء کے متفقہ بورڈ کے ذریعے تجدید کی گئی, اس میں اضافہ کیا گیا, تو اس کو قبول کر لینے میں کوئی حرج نہیں. لوگ کیا کرتے ہیں, اطمینان نہیں ہو رہا کہ ہم مزدلفہ میں ہیں, منا میں ہیں, کہاں ہیں, رات کو پھر ایسا کرتے ہیں کہ ایک مسلح کندھے پہ رکھا, 2-4 آدمی اکٹھے ہو گئے, چلے ہم کہیں باہر جا کے بیٹھتے ہیں. یعنی ٹینٹ جو ہے اس کو ہم منا ہی سمجھیں گے, مزدلفہ نہیں سمجھیں گے, کھلی جگہ جا کے بیٹھتے ہیں. کھلی جگہ پہ راستہ ہے, راستے میں جا کے مسلح میں نے بھی بچھایا, ڈاکٹر صاحب نے بھی ڈال لیا, اور اس نے بھی ڈال لیا, اس نے ڈال دیا,
لوگوں کو گزرنے کے لیے تکلیف ہونا شروع ہو گئی، گاڑیوں کو تکلیف ہے، پیدل والوں کو تکلیف ہے، کیا یہ اچھا عمل ہوگا؟ لوگوں کو اذیت پہنچانے سے بہتر ہے کہ ایک متفقہ فتویٰ پر عمل کریں اور آرام سے ٹینٹ میں آرام سے بھی رہیں گے اور انشاءاللہ آپ کا عمل بھی ہو جائے گا. علی کل، مزدلفہ میں فجر کی نماز کے بعد آپ جب روانہ ہوتے ہیں سورج اگلنے سے تھوڑا پہلے، تو راستے میں آپ کے وہ وادی محسر آئے گی، اس وہاں سے احتیاط کے ساتھ تھوڑا تیز ہوتے ہوئے گزر جائیں، اور سب سے پہلا کام یہ کریں کہ جا کے جمرہ عقبہ، جمرہ عقبہ بڑا شیطان، جو شیطان بزرگ کہلواتا تھا کبھی، آپ کے علم میں ہوگا کہ پہلے، بہت عرصہ پہلے یہاں ایک بورڈ لگا تھا عربی میں جمرہ عقبہ یا قبرا، اور بڑا شیطان اردو میں، اور فارسی میں لکھا ہوا ہوتا تھا شیطان بزرگ. اب شیطان بزرگ، بزرگ تو ہمارے یہاں تو بزرگ بڑی ہستی ہوتی ہے نا، پاکستان انڈیا کے لوگوں نے آہستہ آہستہ نے سمجھایا کہ بھائی یہ بزرگ کا لفظ شیطان سے ہٹاؤ، تو آہستہ آہستہ وہ بورڈ جو ہے وہ اٹھا دیا گیا. 35-40 سال پہلے تک وہ بورڈ ہے، ہم نے وہ دیکھا ہے. تو بہرحال پہلا کام آپ نے 10 تاریخ کو، یہ 10 تاریخ شروع ہو گئی نا، رات جو مزدلفہ میں آپ تھے یہ 9 اور 10 کی درمیانی رات تھی، 10 کی تاریخ شروع ہو گئی. یہ یوم نہر ہے، یہ یوم قربانی ہے، یہ یوم عید ہے، اور یہی یوم الحج الاکبر ہے. اب یوم الحج الاکبر سے آپ کہیں پریشان نہ ہوں کہ یہ کیسے ہر سال ہی یوم الحج الاکبر ہے. یوم الحج الاکبر ہے 10 تاریخ یوم نہر، اور قرآن کریم نے اس کو یوم حج اکبر قرار دیا. ہمارے لوگوں نے جعلی روایات، کچھ ضعیف من گڑھ قسم کی چیزیں لے کر کہا کہ نہیں، یوم حج اکبر وہ ہے کہ جو عرفات میں رکنے کا دن ہے، یوم عرفہ، اگر وہ جمعہ کو آ جائے تب حج اکبر ہے، جبکہ اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، کوئی صحیح دلیل اس کا پتہ نہیں دیتی. صحیح بخاری میں یہ بات موجود ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لوگ عمرہ کو حج اصغر کہتے تھے، اس کے مقابلے میں حج کو حج اکبر کہا گیا. بس اتنی بات ہے، ورنہ یہ وہ حج حج اکبر اور یہ عمرہ حج اصغر، جمعہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں. اور جہاں تک تعلق ہے، جو 10 راتیں اور 10 دن ہیں، میں نے کچھ فضائل ذکر کیے ہیں، یہاں بھی ایک روایت سن لے لوگ جو لیے پھر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ اس 10 دنوں کا دن کا ایک دن کا روزہ 1 سال کے روزوں کے برابر، اور ان 10 راتوں کی 1 رات کا قیام تہجد پڑھنا 1 سال کی راتوں کے تہجد کے برابر ہے. کوئی ایسی روایت نہیں ہے، فضیلت میں کوئی شک نہیں، وہ میں نے پہلے شروع میں ذکر کر دیا ہے کہ ان دنوں میں، ان راتوں میں کیے گئے عمل کا کوئی دوسرا عمل مقابلہ نہیں کرتا، لیکن یہ روایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. جعلی روایتوں میں جانے کی کیا ضرورت ہے جب صحیح حدیث موجود ہیں. اسی طرح حج اکبر کا تصور جو ہمارے یہاں ہے، کہتے ہیں کہ جمعہ کو عرفہ ہو تو حج اکبر ہے، اور اس ایک حج کو ادا کرنے پر آدمی کو 70 حجوں کا ثواب ملے گا. کوئی حدیث صحیح ایسی موجود نہیں ہے. ہر حج ہی حج اکبر ہے اور عمرہ حج اصغر ہے، اتنی سی بات ہے. 10 تاریخ کو آپ نے 4 کام سر انجام دینے ہیں، ان 4 کاموں کی تفصیل ذہن میں رکھ لے، لیکن اگر ان 4 میں سے کچھ آگے پیچھے ہو جائے گا تو کوئی حرج نہیں ہے. وہ 4 کام کون کون سے ہیں؟ پہلا کام جمرہ عقبہ کی کنکری مارنا، یہ آپ نے آتے ہی کنکری مارنی ہے. اور جو لوگ آدھی رات کو منا میں آ چکے ہیں ان کو بھی یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ان کا منا میں آنا جائز ہے، لیکن کنکری وہ سورج نکلنے کے بعد ماریں گے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت جو میں نے بیان کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آدھی رات کے بعد وہاں سے روانہ کیا مزدلفہ سے، تو ہمارے رانوں پر تھپکاتے ہوئے، تھپ تھپاتے ہوئے آپ نے فرمایا، اُبَیْنَیَّ، اے میرے بچوں، لا ترم الجمرۃ حتی تطلع الشمس، تم یہاں سے تو جا رہے ہو تاکہ رش سے بچ جاؤ، لیکن جمرہ عقبہ کی رمی آپ سورج نکلنے سے پہلے نہیں کریں گے. یہ باقاعدہ آپ نے ہدایت دے کے بھیجا. اب یہ نہیں کہ وہاں سے آگے ہیں تو اب سارے کام کر کے، سارے کام نبیڑ کے ہی ٹنٹ میں جاتے ہیں کہ راتوں رات ساری کاروائی مکمل کر لینا، سورج نکلنے تک انتظار کریں
اور جو لوگ رمی کرنے کے لیے نہیں جا سکتے وہ اپنا وکیل بھیج دیں. وکالت رمی میں جائز ہے, بوڑھی عورت ہے, کمزور آدمی ہے, بچہ ہے, اس کی طرف سے کوئی تندرست آدمی رمی کر کے آ سکتا ہے. پہلا کام رمی جمرہ عقبہ, دوسرا کام ذبح یا نہر. نہر اونٹ کو جو کیا جاتا ہے وہ نہر ہے, اور گائے, بکرا, بکری, بھیڑ, مینڈا, ان کو ذبح کیا جاتا ہے. دوسرا کام یہ ہے کہ آپ اپنے جانور کو ذبح یا نہر کریں. اور جن لوگوں نے راجہی والوں کو یا کسی بینک کو یا کسی آدمی کو کسی کمپنی کو ذمہ داری دے رکھی ہے کہ بھائی یہ ہمارے پیسے ہیں اور قربانی تم کرو گے, وہ سمجھ لیں کہ ان کی طرف سے قربانی ہو گئی. رمی کریں اور اپنے بال منڈوائیں, سر منڈوائیں. ہمارے لوگ انتظار کر رہے ہوتے ہیں, کہتے ہیں جی ہمیں ابھی میسج نہیں آیا. اب آج کل تو چلو میسج آ جاتا ہے, جب یہ میسج کا رواج نہیں تھا تو اس وقت کیا کرتے ہوں گے. آج تو میسج آ گیا, وہ میسج بھی ایک آٹومیٹک سسٹم کے تحت ہوتا ہے. وہ نہیں ہے کہ ہر بکری کے گلے میں انہوں نے نام لکھ کے ڈالا ہوا ہے کہ یہ ڈاکٹر عبداللہ کی بکری ہے, اب ان کو میسج بھی ساتھ ادھر چھری پھری اور میسج چلا گیا تمہاری بکری زبا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. وہاں اپنا کام وہ کر رہے ہیں, آپ اپنا کام کرتے جائیں. آپ نے جب پیسے دے دیے سمجھیں آپ کی بکری ذبح ہو گئی. 10 تاریخ کو جیسے ہی آپ کنکری مار لیں آپ اپنی بکری کو ذبح سمجھیں. اب تیسرا کام کیا ہوگا, اپنے بال منڈوائیں, اپنے سر کے بال منڈوائیں. پہلے دن آپ نے بال آدھے آدھے کٹوائے تھے, آج پورے نکال دیں. پہلے دن آپ نے چوتھا حصہ نکالے تھے, آج پورے نکالنے کو جی نہیں چاہ رہا. جتنے کو جی چاہ رہا ہے لیکن ہر بال کٹنا چاہیے. پچھلے درس میں نے ذکر کیا تھا کہ کچھ لوگ بال بھی قربان کرنے کو تیار نہیں ہوتے. چلیں اگر یہ قربانی باری لگ رہی ہے تو کم از کم پہلے دن 1/4 نکالے تھے, اب اتنے 1/3 نکالیں گے تو پیچھے آدھے پھر بھی چھٹیوں پہ آپ جا سکتے ہیں اپنے ملک کے. وہی ایک مسئلہ ہے کہ مجھے چھٹی جانا ہے. اپنے بال منڈوائیں, افضل ترین عمل, جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی, اللہم اغفر للمحلقین, 3 مرتبہ فرمایا یا اللہ ان لوگوں کو بخش لے جن لوگوں نے گنجا کروایا. صحابی بار بار دہراتا رہا, 4 مرتبہ آپ نے فرمایا ول مقصرین, چلیے جنہوں نے بال چھوٹے کروائے ہیں یا اللہ ان کو بھی بخش لے. تو افضل ترین شکل ہے کہ اپنے سر کو منڈوا لیں, بال منڈوا لیں, لیکن جائز یہ ہے کہ اپنے بال چھوٹے کرانے. اور سورۃ الفتح میں دونوں کا ذکر باقاعدہ موجود ہے. ستدخلن المسجد الحرام ان شاء اللہ محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون, بغیر کسی خوف و خطر کے تم ان شاء اللہ مسجد حرام میں داخل ہو جاؤ گے. وہ آپ حلق کروانے والے ہوں گے یا تقصیر کروانے والے, دونوں کا ذکر موجود ہے. حلق و تقصیر تیسرا کام ہو گیا. پہلا رمی جمرہ, دوسرا ذبح نہر, تیسرا حلق یا تقصیر. اور حلق اور تقصیر کے ساتھ ہی آپ اپنا احرام کھول دیں گے. اب آپ احرام کھول دیں, بال منڈوا لیے, بالوں کے ساتھ احرام میں بھی بال لگ گئے, نکالیں, نہائیں, دھوئیں, ناخن کاٹیں, خوشبو لگائیں, اب وہ ساری چیزیں آپ کے لیے حلال ہو گئیں جو احرام کی وجہ سے منع کی گئی تھی, سوائے میاں بیوی کے باہمی تعلقات کے. وہ جب تک طواف افادہ نہیں کر لیں گے وہ تب تک جائز نہیں ہوگا. یعنی میاں بیوی آپس میں ابھی بچ کے رہیں, احتیاط سے رہیں, اور جب چوتھا کام کر لیں طواف افاضہ اور تمتو والے سعی, طواف افاضہ اور سعی, یہ دو کام جو ہیں یہ تمتو والوں کے لیے ہیں. جو لوگ اپنے ساتھ قربانی لے گئے ہوں اور قران کر رہے ہوں ان کے لیے 10 تاریخ کو صرف ایک طواف افاضہ کافی ہے, وہ سعی نہ کریں اگر وہ پہلے کر چکے ہیں, اور یقیناً عمرے کی سعی پہلے وہ کر چکے ہیں. اسی طرح جو حج افراد کر رہے ہیں انہوں نے اگر اپنے طواف قدوم کے ساتھ صحیح بھی کر لی تھی, آج وہ بھی صحیح نہ کریں, اس کے لیے کافی ہے کہ صرف طواف افادہ کر لیں. جب آپ طواف افادہ کر لیں گے تو اب آپ کے لیے میاں بیوی کے تعلقات سمیت ہر چیز جو ہے وہ حلال ہو جائے گی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ترتیب سے یہ چاروں کام کیے. اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے پاس سے جو سب سے بہترین خوشبو تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احرام اتارنے, غسل کرنے کے بعد آپ کو وہ خوشبو لگائی, اور پھر آپ باقاعدہ
گئے اور آپ نے جا کر طواف افادہ کیا، اور اسی چیز کو لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لے کر اگر چاروں کاموں کو بالترتیب کریں گے تو یہ عمل افضل ترین عمل شمار ہوگا. لیکن اگر کوئی کمی بیشی ہو جاتی ہے، اگر کمی بیشی ہو جاتی ہے، کوئی پہلے بال کٹوا لیتا ہے اور قربانی بعد میں کرتا ہے، حالانکہ اس کی قربانی جہاں ہے وہ بعد میں ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، رمیتو بعد ان امسیتو، یا رسول اللہ میں تو رمی کی جا کے بہت لیٹ، یعنی سورج نکلنے کے بعد کرنی تھی، میں نے شام کو رمی کی. فرمایا لا حرج، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی بھی کام چاروں کاموں میں سے کچھ آگے پیچھے ہو جائے گا تو کوئی حرج نہیں ہے، جائز ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ اس ترتیب کو پیش نظر رکھیں. اس طرح 10 تاریخ کو ان چاروں کاموں کو سر انجام دیں تو انشاءاللہ اس کے ساتھ آپ کا 10 تاریخ کا عمل جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا. یہاں منا میں 10 تاریخ کو عید کی نماز نہیں ہوتی، عید کی نماز وہاں نہیں ہوتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر عید کی نماز نہیں پڑھی، اور وہاں جب منا میں آپ ہوں گے جمعہ کا دن ہوگا، وہاں جمعہ بھی نہیں ہوتا. آپ ظہر کی نماز پڑھتے ہیں، ظہر کی نماز پڑھیں گے، اور اس مرتبہ 10 تاریخ کو جمعہ ہی آ رہا ہے، 10 تاریخ کو عید کے دن جمعہ آ رہا ہے، وہاں نہ عید نہ جمعہ، اور اپنے شہروں میں عید پڑھیں جمعہ پڑھیں الگ بات ہے. سنت پر عمل کرتے ہوئے آپ اس کام کو سر انجام دیں گے. اور یہاں ایک بات کی توجہ دلائی ہے، ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی معذور ہے، کسی کو کوئی خطرہ ہے، تو وہ اپنی نیت میں چند کلمات جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائے ہیں وہ شامل کر لے. مثال کے طور پر کوئی بیمار ہے، اسے خطرہ ہے کہ اگر میری بیماری بڑھ گئی، میں حج کرنے کے لائق نہ رہا، تو اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک خاتون نے کچھ سوال پوچھے تھے اسی موضوع پر، تو آپ نے فرمایا کہ تم اللہ کے ساتھ ایک شرط رکھ لو. وہ شرط کیا ہے؟ جب آپ لبیک شروع کرتے ہیں، یا اللہ میں حج کرنے آ رہا ہوں، تو ساتھ کریں محلی حیث و حبستنی، یہ الفاظ ذہن میں رکھ لیں. اگر کسی کو خطرہ ایسا ہے، اللہ کرے کسی کو خطرہ پیش نہ آئے. اب کئی لوگ پولیس والوں کو بھی خطرہ سمجھ لیتے ہیں کہ کہیں راستے میں روک نہ دیں. بھائی آپ تسریح لے کے نہیں جائیں گے تو وہ روکیں گے. اب یہ خطرہ آپ جان بوجھ کر مول لے رہے ہیں، خطرہ جان بوجھ کے مول لے رہے ہیں، خطرہ ہے نہیں. تسریح لے کے جائیں کوئی نہیں روکے گا، تسریح کے بغیر جائیں گے وہ روکیں گے. کئی لوگ اس کے لیے بھی اس کو استعمال کرتے ہیں، لیکن اصل میں اگر جائز شرعی عذر ہے تو آپ یہ الفاظ کہہ سکتے ہیں اپنے میقات سے بھی، اور 8 تاریخ یوم ترویہ کو بھی، محلی حیث و حبستنی، اے اللہ میں وہی احرام کھول دوں گا یا کھول دوں گی جہاں تو نے مجھے روک لیا. اب پولیس والے روکیں گے تو ان کے روکنے کا ایک سبب ہے، وجہ ہے، اور یہاں اللہ نے روکا، بیماری آ گئی یا کچھ بھی آ گیا. اگر کسی گھر میں کئی لوگوں کی طرف سے قربانیاں دینا ہو تو مالک خانہ کی طرف سے قربانی اور لوگوں سے پہلے دینا ہوگی یا دیگر لوگوں کے بعد؟ اب یہ باتیں جو ہیں قربانی سے متعلقہ ہیں. قربانی جو مالک خانہ ہے، پہلی بات یہ ہے کہ قربانیوں کے سلسلہ میں سن لیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ نے قربانی کا جو حکم دیا اس میں آپ کی صحابہ کرام جو سنت آداب بیان کرتے ہیں، صحابہ سے آپس میں ایک دوسرے صحابی پوچھتے ہیں کہ کیف کانت الاضحیہ، کیف کانت الاضاحی. قربانیوں کا سلسلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں تمہارے مابین کیسے تھا؟ تو صحابی کہتے ہیں کہ ہم اپنے گھر والوں کی طرف سے اور اپنی طرف سے ایک قربانی ذبح کیا کرتے تھے، یعنی گھر والوں کی طرف سے بھی اپنی طرف سے بھی ایک قربانی کافی ہے. امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ جو بہت بڑے علامہ گزرے ہیں اور ماضی قریب میں، ماضی بعید کے نہیں، یمن کے عالم تھے بہت بڑے، انہوں نے لکھا ہے کہ اس حدیث کی روح سے گھر میں سربراہ خاندان یا ہیڈ آف دا فیملی وہ قربانی ذبح کرے، اس کے انڈر گھر میں رہنے والے لوگ، 2-4 بیٹے ہیں، کوئی بیٹی ہے، اس کے بچے ہیں،
اگر 100 آدمی بھی گھر میں ہیں تو ان کی طرف سے ایک قربانی کافی ہوگی. باقاعدہ انہوں نے 100 کا عدد بھی لکھا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحابی کیا رہے ہیں کہ ہم اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک قربانی ذبح کیا. اور دوسری حدیث میں الفاظ ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علی کل اہل بیت فی کل عام اضحیہ, ہر گھر پر ہر سال ایک قربانی ہے. تو یہ بالکل واضح ہے ایک قربانی ہے, لیکن اگر کوئی زیادہ دینا چاہتا ہے, ایک آدمی اپنی قربانی دیتا ہے, گھر میں دو تین بیٹے ہیں وہ بھی کما کے لا رہے ہیں, اگرچہ کٹھے ہی ہیں, وہ چاہتا ہے کہ تین قربانیاں یہ بیٹے بھی اپنی طرف سے دیں, چار ہو گئی, تو ٹھیک ہے. اب یہ شرط نہیں ہے کہ سربراہ خاندان پہلے دے, اور یہ چار بکرے ہیں گھر میں ذبح کریں اور وہ سارے گھر والوں کو ثواب جو ہے وہ انشاءاللہ ہو جائے گا. کنکریوں کے لیے سائز کون سا ہونا چاہیے, میں نے پہلے دیا نا ذکر کہ کنکری کنکر نہ ماریں اور جوتا نہ ماریں. کنکر کا مطلب یہ کہ موٹا کنکر, جو سفید چنے ہیں, سفید چنے میرا خیال ہے جب ان کو ابال لیا جائے تو ذرا اچھا سائز ہو جاتا ہے, پہلے تو چھوٹے ہوتے ہیں, ابالنے کے بعد تھوڑے سے بڑے ہو جاتے ہیں. اس سائز کی کنکری ہونی چاہیے, تھوڑی زیادہ کیا تھوڑی کم کیا, لیکن اگر اپنے حساب سے آپ لیں گے کہ نہیں اچھی طرح ہاتھ میں سات کنکریاں پکڑی ہوں تو پتہ چلے, تو پھر دوسرے لوگوں کے سر کا اللہ حافظ ہے, ان بیچاروں کا کیا ہوگا, ادھر سے وہ آج ہی مثال کے طور پر اپنے سر منڈوا کے آئے ہیں, صبح کنکریاں مارنے جائیں گے اور آپ نے کنکر پھینک دی اپنے زور سے, تو ظاہر ہے کہ اس کا سر تو بیچارے کا گیا نا. کنکری ہو کہ اگر کسی کو لگ بھی جائے تو بچ بچا ہو جائے, سفید چنے کے دانے کے برابر, اس سے زیادہ بڑی کنکری استعمال کرنا صحیح نہیں ہے. غرض یہ کہ اس طرح آپ منا میں آگئے, آپ نے 10 تاریخ کو ان چار کاموں کو پوری ترتیب کے ساتھ ادا کر دیا, آگے پیچھے ہو گئے انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. منا میں رہیں تو منا میں بھی نمازیں قصر ادا کریں, عرفات میں ظہر عصر, ظہر کے وقت میں قصر, مزدلفہ میں مغرب عشاء کے وقت قصر, اور منا میں ساری نمازیں ان کے اپنے اوقات میں ہوں گی, جیسا کہ یوم ترویہ کے حوالے سے میں نے پہلے ذکر کیا ہے, ہوں گی ہر نماز اس کے اپنے اپنے وقت پر, لیکن قصر پڑھیں گے. ہمارے لوگ بڑی اس سلسلہ میں زیادتی کرتے ہیں اپنے مقتدیوں کے ساتھ, اپنے متوسلین کے ساتھ, کہ ان کو پوری نمازیں پڑھاتے ہیں, جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قصر کی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قصر نمازیں پڑھی. اور بعض کے بار علماء نے لکھا ہے کہ یہاں قصر پڑھنا یا پوری پڑھنا اس کا سفر سے کوئی تعلق نہیں, یہ حج کے مناسک کے ضمن میں ہے کہ منا میں نمازیں قصر پڑھی جائیں, ظہر کی 2 رکھتے ہیں, عصر کی 2 رکھتے ہیں, مغرب کی 3 رکھتے ہیں, عشاء کی 2 رکھتے ہیں, فجر کی سنتیں پڑھنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں چھوڑا, سفر میں ہوں یا حضر میں, گھر میں ہوں یا سفر میں, اور وتر آپ پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. باقی سنتیں پہلے پیچھے نہ عرفات میں ہیں, نہ مزدلفہ میں ہیں, اور نہ ہی منا میں ہیں. نماز کی متعلقہ سنتیں نہیں ہیں, اور اگر کوئی خالی وقت میں نوافل وغیرہ پڑھنا چاہتا ہے ویسے تو منع نہیں ہے, وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اس طرح آپ نے 10 کا دن مکمل کیا, اب اگلا دن ہے 11 کا, طواف کر کے واپس آ گئے. طواف کرنے جائیں تو جانے کے لیے کوئی ایسا مناسب وقت اپنے لیے طے کریں کہ آپ رات کو واپس آ سکیں, کیونکہ یہ راتیں جو آگے آئیں گی 11 کی رات, 12 کی رات, 13 کی رات, یہ 3 راتیں منا میں گزارنا یا کم از کم 3 میں سے 2 راتیں منا میں گزارنا واجب ہے, کیونکہ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ, اگر کوئی 2 راتیں گزار کر 2 دنوں کی رمی کر کے نکل آتا ہے تو اس پہ کوئی گناہ نہیں. اس میں 10 تاریخ والی رمی شامل نہیں ہے. آپ کہیں گے کہ 10 کی کر لی اور 11 کی کر لی 2 دن, نہیں, 10 کی چونکہ ایک شیطان کو مارا ہے لہذا اس کو اس میں سے نکال دے. 2 دن مراد ہیں ایام تشریق, 11 اور 12. 11-12 کی رمی کر کے آپ نکل سکتے ہیں, 13 کی نافلہ ہے, اگر کریں تو اچھا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 13 کی رمی کر کے نکلے تھے. اور اگر آپ جلدی نکلنا چاہتے ہیں 12 کی رمی کریں ظہر کے بعد, اور مغرب سے پہلے پہلے آپ منا کو چھوڑ دیں, جائز ہے, مکہ آ جائیں.
اور اگر مکمل عمل سر انجام دیتے ہیں جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تو آپ ہر رات جا کر طواف کیا کرتے تھے، آپ کو اجازت ہے کہ روزانہ جا کے طواف کر لیں ایک مرتبہ مکہ، لیکن رات کو واپس اپنے خیمے میں آنا ہے. اگلا دن 11 تاریخ کا، اب یہ اس کے لیے رمی کا وقت جو ہے وہ پچھلے 10 والا نہیں، 10 کا سورج نکلنے کے بعد ہے، 11, 12, 13 کا سورج ڈھلنے کے بعد ہے. جب سورج چڑھ کر سر پر آ جائے، ظہر کی نماز پڑھ لیں، سورج ڈھل گیا، اب آپ رمی کریں، سنت یہ ہے. اور لوگ فجر کی نماز پڑھ کے ٹھنڈے ٹھنڈے یہ کام کر کے آ جاتے ہیں کہ پھر بعد میں گرمی ہو جائے گی، سنت کی خلاف ورزی. سنت یہ ہے کہ ظہر کی نماز کے بعد رمی کا آغاز ہوگا، 11 کا بھی، 12 کا بھی اور 13 کا بھی، اور لیٹ چاہے کتنی ہو جائے، ظہر کے بعد نہیں ہوئی، عصر کے بعد نہیں ہوئی، مغرب کے بعد کریں، عشاء کے بعد کریں، کوئی حرج نہیں، لیکن آغاز کب ہوگا؟ ظہر کے بعد. یہ ہے سنت طریقہ اور اسی پہ عمل ہونا چاہیے. آپ رمی کس طرح کریں گے یہ بھی ذہن میں رکھیں، 10 تاریخ کی رمی، 11 کی، 12 کی، 13 کی، طریقہ کار ایک ہی ہے. سفید چنے کے برابر دانہ ہو، ایک دانہ، ایک کنکری آپ نے لی اور اللہ اکبر پڑھ کر کنکری کو پھینک دیں. کنکری کا اس پلر کو لگنا یا اس پلر کے ساتھ جو حوض بنا ہوا ہے اس میں گرنا شرط ہے. اب یہ نہیں ہے، کئی لوگوں کو دیکھا گیا ہے تھوڑے چلتے چلتے تھک گئے، کافی دور ابھی دور ہے، آگے دیکھا کہ تھوڑا سا رش ہے، دور سے ہی اللہ اکبر، وہ 10-15 لوگوں کے بعد کنکری ان کے پاؤں پہ یا کسی کے سر پہ گری ہوئی ہے، حوض ابھی باقی ہے، پلر ابھی باقی ہے، اس طرح کی کنکری شمار نہیں ہوگی. آپ کی کنکری پلر کو لگے یا حوض میں گرے تب وہ شمار ہو گئی. اگر آپ کو یقین ہو گیا کہ کنکری کہیں ادھر ادھر، بعض دفعہ نشانہ بھی خطا ہو سکتا ہے نا، نشانہ زیادہ اچھا نہیں ہے، دور سے پھینکی وہ باہر گر گئی، اس کو آپ کینسل سمجھیں، نئے سرے سے 7 مکمل کریں، یعنی وہ کینسل ہو گئی، 5 ماری تھی، اب اور پھر دوبارہ 2 مار کے 7 پوری کریں. اور یہ جمرہ اقبا، 7 کنکریاں مار کر وہاں سے حرکت کریں، کہیں بھی جائیں. اور 10 تاریخ یہ ہے، 11 کو جب جائیں ظہر کے بعد تو سب سے پہلے آپ نے چھوٹے جمرہ پر جانا ہے، چھوٹے شیطان کے پاس، وہاں جا کے 7 کنکریاں اسی انداز سے ماریں گے، ایک ایک کنکری اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کنکری مارتے جائیں. اور جب 7 کنکریاں مار لیں تو ایک سائیڈ میں ہو جائیں، قبلہ کی طرف منہ کر لیں. اب یہ نہیں کہ وہاں منہ بھی شیطان کی طرف ہی کیا ہوا ہو جمرہ کی طرف، بلکہ قبلہ کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو جائیں اور دعا مانگیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ثابت ہے، اور کوئی مخصوص دعا یہاں نہیں ہے، جو دعا چاہیں آپ مانگیں، جس زبان میں چاہیں مانگیں، یہاں دعا مانگیں، پھر آگے ہو جائیں، آگے جمرہ وسطا، جمرہ وسطا درمیانہ شیطان یا درمیانہ جمرہ ہے، اسی طرح وہاں بھی ایک ایک کنکری کر کے ماریں اور آگے بڑھیں، دائیں طرف منہ کر لیں قبلہ شریف کی طرف، دعا مانگیں، آگے بڑھیں تو بڑا آ گیا جمرہ اقبا، وہاں بھی 7 کنکریاں ایک ایک کر کے ماریں اور یہاں رکے نہیں، 7 کنکریاں ماریں اور روانہ ہو جائیں، کیونکہ یہاں نہ 10 کو، نہ 11، نہ 12، نہ 13 کسی بھی دن رکنا اور دعا کرنا ثابت نہیں ہے. تینوں دن اسی ترتیب سے کنکریاں مارنی ہیں. اگر کسی کے پاس دوسروں نے کنکریاں دے رکھی ہیں، والد ہے، والدہ ہے، بوڑھے ہیں، انہوں نے کہا ہماری مار کے آ جاؤ، ساتھ میں بیوی ہے، اس کے پاس چھوٹا بچہ ہے، وہ بچہ اب چھوڑ نہیں سکتی، وہاں جا نہیں سکتی، اس نے کہا میری بھی لے لو، اب اندازہ کریں کہ اس کے پاس کتنی، 4 ہو گئی نا، اپنی ماں باپ کی اور بیوی کی. اگر 4 بندوں کی کنکریاں ہوں گی، ایک آدمی کی کنکری 21 ہے ایک دن میں، تو یہ کتنی ہو گئی؟ 84 ہو گئیں. اب 84 کنکریاں اس کو ایک پاؤں پہ کھڑے ہو کر، ایک پاؤں سے مراد یہ نہیں کہ آپ ایک اٹھا لیں گے، ایک جگہ پہ کھڑے ہو کر آپ کو 84 کنکریاں ایک ایک کر کے مارنی ہیں. اب 10-15 بہت دفعہ دیکھنے میں آیا، 10-15 تو ماری اور اس کے بعد مٹھی بری اور ٹھا ماری تھا، یہ جائز نہیں ہے. آپ نے وہاں سے وکالت لی ہے، وکیل بنے ہیں، تو وکیلوں والا کام کریں، سنت کے مطابق ساری کنکریاں ایک ایک کر کے ماریں. جب ایک ایک کر کے ساری کنکریاں ماریں گے تو انشاءاللہ یہ عمل مکمل ہوگا
اور اگر کٹھی آپ پھینک آئے ہیں تو یہ عمل نہ آپ کا مکمل ہوا نہ کسی کا، یا شاید آپ نے پہلی جو 21 ہیں وہ صحیح مار لی اور اس کے بعد پھینک دیں، اس کا معنی یہ ہوا کہ آپ نے ذمہ داری ادا نہیں کی، ایک ایک کنکری کر کے ساری کنکریاں ماریں گے. اگر آپ 12 تاریخ کو 12 ذوالحج کو منا چھوڑنا چاہتے ہیں، من تعجل فی یومین فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ، اس رخصت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ مغرب کی نماز سے پہلے پہلے یہاں سے روانہ ہو جائیں. یہ شرط ہے کہ اگر آپ نے 12 کو منا چھوڑنا ہے تو مغرب سے پہلے منا سے نکل جائیں، یا کم از کم اپنے ٹینٹ سے اپنا سامان لپیٹ کر گاڑی میں بس میں بیٹھ جائیں، بس نکلتے نکلتے منا میں مغرب ہو گئی کوئی بات نہیں، لیکن آپ اپنے ٹکانے سے نکل چکے ہیں. اور اگر منا میں خیمے میں بیٹھے ہی مغرب ہو گئی تو اب آپ نہیں نکل سکتے، اب آپ کے لیے ضروری ہے کہ 13 تاریخ کی کنکریاں مار کے نکلیں. اب یہ آپشن جو ہے وہ ذہن میں رکھیں، کنسیشن ہے لیکن ہے اس کے لیے جو مغرب سے پہلے وہاں سے نکل جائے گا. اس طرح آپ 12 دن یا 13 دن، 12 تاریخ یا 13 تاریخ، ان تاریخوں کی کنکریاں مارنے کے بعد مکہ چلے آئیں گے اور حج کے مناسک کا بڑا مکمل حصہ جو ہے وہ آپ کے سامنے مکمل ہو جائے گا. اب مکہ مکرمہ میں ایک کام باقی ہے، آپ نے 1 دن رکنا ہے، 2 دن رکنا ہے. جب آپ مکہ سے روانہ ہونا چاہیں، مدینہ جائیں یا خبر یا اپنے شہر کی طرف روانہ ہونا چاہیں، تو روانگی سے تھوڑا پہلے ایک مرتبہ آخری طواف کر لیں، جس کو طواف ودا کہا جاتا ہے. طواف ودا آخری طواف. اب یہ نہیں کہ رات کو طواف کیا، سو گئے، صبح فجر پڑی، 10 بجے نکل رہے ہیں اور سمجھ لیا کہ جو طواف آپ نے رات کیا تھا وہ طواف ودا ہو گیا ہے، یہ جائز نہیں ہے. ودا ہوتا کیا ہے؟ آخری کام. آپ نے مہمان کو الوداع کرنا ہو مثال کے طور پر، تو کیا رات کو کھانا کھلا کے اسے کہیں گے کہ صبح بھائی ہم آپ سے فارغ ہیں، الوداعی ہمارا سلام قبول کر لو، صبح جب چاہے جاؤ؟ رات کو تو نہیں ودا کریں گے نا، صبح اس کو آخری وقت میں ناشتہ پانی کرا کے ودا کریں گے. وہی معاملہ بیت اللہ کے ساتھ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب آپ حج کر کے فارغ ہو کے نکلنا چاہیں تو آپ کا آخری کام بیت اللہ کا طواف ہونا چاہیے. اب بیت اللہ کا طواف کرنے کے بعد اگر آپ 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ کچھ کھانے پینے کے معاملہ میں یا کوئی چھوٹی موٹی چیز خریدنے کے معاملہ میں تھوڑا رک جاتے ہیں، کوئی بات نہیں، لیکن سو جائیں یہ صحیح نہیں ہے، رات گزار لیں یہ صحیح نہیں. اور کئی لوگ جو ہیں وہ ابھی اس سال خاص طور پر سننے میں آیا ہے، کئی لوگوں کو یہ کہا گیا کہ آپ ایک طواف کر کے اس کو محفوظ کر لیں، ایک طواف کر کے اس کو اپنے لیے محفوظ کر لیں، اگر طواف ودا کا موقع نہ ملا تو یہ وہاں کاؤنٹ ہو جائے گا. یہ نیا مسئلہ نکال لیا کسی نے، یہ پچھلے سالوں میں کبھی نہیں سننے میں آیا، اس مرتبہ. اب آہستہ آہستہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بینکوں کی طرح سٹور کیے جانے شروع ہو گئی ہیں. قرآن کریم پہلے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا قرآن خانی کا، تو لوگ آ کے اکٹھے ہوتے تھے، جائز ناجائز والا مسئلہ الگ ہے، لیکن طریقہ کار یہ تھا کہ کسی گھر میں اکٹھے ہو گئے اور محلے کی عورتیں اکٹھی ہو گئیں، مدرسے کے بچے آ گئے یا جو بھی شامل ہو سکا آ گیا، ایک ایک سپارہ دیا گیا، سب نے پڑھا، واپس کیا، لو جی ڈاکٹر صاحب ہمارا ہو گیا، وہ آ گئے ہمارا ہو گیا، ڈاکٹر صاحب کے پاس سب لوگوں کے سپارے اکٹھے ہو گئے، ڈاکٹر صاحب امام مسجد بھی اگر ہوں تب، یہ نہیں ہے کہ کسی ڈاکٹر کو بھی جا کے دے دیتے ہیں، یعنی مسجد کا امام یا مولوی صاحب جو ہیں اس کو جمع کرا دیے. اب مولوی صاحب یہ آگے، یہ ڈاکٹر صاحب آگے پوسٹ کیا کرتے تھے، ڈائریکٹ نہیں جاتا، مولوی صاحب کو دیتے ہیں، مولوی صاحب کی ملک کراتے ہیں، پھر مولوی صاحب کہتے ہیں کہ یہ اب فلاں کے فلاں آدمی جو مرا ہے اس کو ہم بھیج رہے ہیں. یہ ایک سسٹم ہے. اب وہ سسٹم ختم کر کے نیا آسان سسٹم نکال لیا ہے، دنیا ترقی کر رہی ہے، مولویوں نے بھی ترقی کر لی. اب آپ کو ریڈی میڈ قرآن پڑھا ہوا مل جائے گا، ریڈی میڈ. آپ کسی مولوی کے پاس جائیں، جی مولانا قرآن خانی قرآنی ہے، تو کہیں گے کتنے قرآن چاہیے، جاتے ہی سودا بازی شروع ہوگی، کتنے قرآن چاہیے. مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کی جیب میں پیسے زیادہ ہیں تو آپ کہیں گے جی 2-4 قرآن 5 چاہیے، وہ مولوی صاحب کے پاس 5 موجود ہیں، 5 کے پیسے دو 5 لے جاؤ،
کہ بس تمہیں پہنچ گئے یا تمہارے اپنے مرنے والے کو پہنچ گئے. اب یہ نیا سسٹم نکلا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے مولویوں کو ہدایت دے, قرآن بیچنا شروع کر دیا, یہ کام بیچنا شروع کر دیا, نمازیں بیچنا شروع کر دی. کچھ عرصہ پہلے ایک صاحب نے کہا کہ ہم نے کراچی ٹیلی فون کیا ہے, اور پھر اس کے بعد ایک باقاعدہ لکھا ہوا بھی آیا تھا کہ اگر کسی نے اپنی نمازوں کا کفارہ ادا کرنا ہے, یہ مدرسے کا نام بھی اس میں تھا, کسی نے اپنی نمازوں کا جو قضا ہو گئیں چھوٹ گئیں ان کا کفارہ ادا کرنا ہے تو ایک دن کی ایک نماز کا اتنے روپے, پانچ نمازوں کے اتنے, 30 دن کی 150 نمازیں ہو گئی, 30 دن کی 150 نمازوں کے اتنے اور سال کے اتنے. انہوں نے وہ سارا چارٹ بنا کے دے دیا کہ اگر کسی نے اپنی نمازوں کا کفارہ, اور نیچے اپنا اکاؤنٹ بھی دیا, اپنا اکاؤنٹ بھی دیا کہ اس میں ڈالو تمہاری نمازوں, نمازیں بیچ رہے ہیں, قرآن بیچ رہے ہیں, اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ بیچیں گے. اب یہ وہ سسٹم چھوڑے, کہا گیا کہ آپ ایک طواف کر کے اس کو بیلنس میں رکھ لیں, اگر نہ موقع ملا تو وہ اس میں شامل کر لیں. بالکل غلط بات ہے. جیسے وہ غلط کام کر رہے ہیں ویسے یہ بھی غلط چل رہا ہے یا چلنا شروع ہونے والا ہے. آپ کا آخری طواف طواف ودا ہوگا اور یہ آخری کام ہوگا مکہ میں. ایک آدھ گھنٹہ کوئی بات نہیں ہے. اگر بس میں بیٹھ گئے, بس والے نے 3 گھنٹے روکے رکھی, آپ کی مجبوری ہے, کوئی بات نہیں. لیکن یہ کہ رات کو آپ ادا کر لیں اور صبح نکلیں اور اس کو الوداع سمجھ لیں, یہ اجازت نہیں ہوگا. آپ جائیں بس میں, آپ جائیں کار میں, آپ جائیں جہاز میں, آپ کو آخری کام طواف ودا کرنا ہوگا. طواف ودا 7 چکر 2 رکھتے. یہاں صفا مروہ کی صحیح 7 شامل نہیں ہے, یہ صرف طواف ہے. یہ طواف مکمل کر کے آپ یہاں سے روانہ ہو جائیں گے, آپ کا حج الحمدللہ مکمل ہو جائے گا. یہاں سے مکہ سے اگر تحفہ تحائف خریدنا ہے تو آپ یہاں سے زمزم لے لیں جتنا لے سکتے ہیں. زمزم ہے جو سب سے بہترین تحفہ ہے. خیر ما ان علی وجہ الارض, روئے زمین کا سب سے بہترین پانی. طعام و توم و شفاء و سقم. ایک بھوکا آدمی ہے اس کے لیے غذا, بیمار آدمی ہے اس کے لیے دوا اور شفا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو یہ نہیں کہا کہ ہمیں کوئی ہدیہ بھیجو. پیر حضرات تو ہدیے مانگتے ہیں نا, لیکن سارے پیروں کے پیر نے کبھی کسی سے ہدیہ نہیں مانگا. مانگی تو صرف ایک چیز مانگی, سہیل بن عمر. ان کو آپ نے یہ کہا کہ آپ ہمیں جب مدینہ منورہ چلے گئے ہجرت کر کے, تو فرمایا کہ ہمیں زمزم کا تحفہ بھیجتے رہا کرو. تو وہ 2 مشکیزے ہر آنے جانے والے قافلے کے ساتھ بھیجا کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے پیتے, مریضوں بیماروں کو پلاتے اور ان پر وہ چھڑکا بھی کرتے تھے. تو یہ بہترین پانی ہے, یہ لیں. آپ وہاں سے بھاگتے ہوئے تسبیح خریدیں گے رنگ برنگی, مختلف ورائٹیز ڈھونڈ کے, کچھ سستی کچھ مہنگی, جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کے لیے مہنگی, تھوڑی دور والوں کے لیے سستی. اور کسی سے کبھی اچھی طرح پوچھ کے دیکھ لیں کہ کبھی مکہ میں بنی ہوئی تسبیح لایا ہے کوئی. مکہ میں تسبیح بنتی نہیں, بنی کہاں؟ چائنا میں. چائنا کی بنی ہوئی کو آپ لا کے لوگوں میں تبرک تقسیم کر رہے ہیں. تسبیح کی شرعی حیثیت ہی خطرناک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تسبیح استعمال نہیں کی. کانا یا قدب یمین ہی, سنن ابو داود میں صحیح سند سے حدیث موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دائیں ہاتھ پر تسبیح کیا کرتے تھے. ہاتھ میں تسبیح ہے یا نہیں؟ آرام سے آدمی 33 گن سکتا ہے, اور 34 تک حد ہے, 100 ہو جائے گی, 33 34. اور جتنی بھی روایات تسبیح کے بارے میں ہیں کہ فلاں صحابیہ تسبیح کیا کرتے تھے, کوئی روایت بھی صحیح نہیں. علامہ سیوطی رحمتہ اللہ علیہ نے باقاعدہ ایک رسالہ لکھا ہے تسبیح کے بارے میں, اور محدثین کرام کہتے ہیں ایک بھی صحیح حدیث اس میں نہیں لا سکے, ایسے ہی روایات جمع کر کے رسالہ بنا دیا ہے. لہذا تسبیح کو تحفہ خرید کر لا کے دوسروں کو نئے کام میں نہ ڈالیں. تسبیح کے مختلف ڈیزائن, پھر آپ آج کل تو مرحلہ ڈیجیٹل تسبیح لا کے دینا شروع ہو گئے ہیں. پہلے وہ لایا کرتے تھے, اب وہ ٹک ٹک والی شروع ہوئی تھی, اب اس سے بھی ایڈوانس آ گئی ہے ایک.
वो ऐसे उंगली के ऊपर छोटा सा पटका लपेटा रहता है और यहाँ छोटा सा बटन लगा हुआ है, आराम से वो साथ साथ चेंज होती रहती है। इन तस्बीहों के खाते से निकल जाएं, जमजम लें। अगर आप मदीना मनवरा पहले होके आ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जाना चाहते हैं तो यहाँ से मदीना रवाना हो जाएं। हज जो है उसका मदीना मनवरा से कोई ताल्लुक नहीं है, हज सारे का सारा मक्का में मुकम्मल हो जाता है। ये अलग बात है कि हमारे पाकिस्तान इंडिया के लोगों के लिए जो वहाँ से आते हैं, जब तक मदीना जाए सुकून नहीं आता। जो मुल्क से हज करने के लिए आया उसे तो जाना ही चाहिए। हमारे बाद लोग यहाँ रहते हुए भी अपने ऊपर ज़रूरी समझते हैं कि अगर मक्का जाएं तो मदीना जाएंगे, बल्कि कई लोग हैं कि वो पहले मदीना जाते हैं, उनका आगाज़ ही नेक अमल का मदीना से होता है। अगर ज़्यादा देर रुकने का शौक़ है तो मक्का में, क्योंकि मक्का में मस्जिद हराम में एक नमाज का सवाब कितना होगा, 1,00,000 नमाज का, और मदीना मनवरा में मस्जिद नबवी में एक का सवाब 1,000 का, 10 गुना फर्क हो गया। एक ये सही हदीस है, एक ज़ईफ़ हदीस में 50,000 नमाज का भी आता है, तब भी आधा रहा। अगर सवाब ज़्यादा लेना है तो मक्का में नमाजें पढ़ें और मदीना मनवरा में मस्जिद नबवी की ज़्यारत की नीयत से जाना जायज़ है। ये नहीं कि जायज़ नहीं, लेकिन नीयत साफ होनी चाहिए। अगर आपने ये नीयत की कि मैं कब्र रसूल पे जाना चाहता हूँ, ये नीयत गलत है और ये जायज़ नहीं है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई आदमी नेकी की नीयत से कहीं जाना चाहता है, रख्त सफ़र बांधता है और ज़्यादा राह लेकर निकलता है, तो वो तीन जगहों की तरफ जा सकता है। और वो तीन जगह कौन कौन सी हैं? फरमाया मस्जिद ला तुशद्दु रिहालो इल्ला इला सलासत मसाजिद, सिर्फ तीन मस्जिदों की तरफ रख्त सफ़र बांध के जाया जा सकता है। मस्जिदी हाजा, आपने फरमाया कि मेरी ये मस्जिद, क्योंकि उस वक्त आप अपनी मस्जिद मस्जिद नबी में बैठे हुए। वल मस्जिदुल हराम, दूसरी मस्जिद है मस्जिद हराम मक्का मुकर्रमा, और तीसरी अल मस्जिदुल अक्सा। इन तीन मस्जिदों की तरफ जाना शरअन जायज़, लिहाजा आप जब मक्का से जाएं या अपने शहर से पहले मदीना जाना चाहें तो नियत करें कि हम मस्जिद नबवी की ज़्यारत के लिए जा रहे हैं, या मुतलकन अगर लफ्ज़ मदीना कह लें तो इंशाल्लाह उसमें बात सही हो जाएगी। जब हम नियत करते हैं कि हम कब्र रसूल की, बल्कि कहते हैं रोज़ा रसूल, रोज़ा रसूल की ज़्यारत के लिए जा रहे हैं, और रोज़ा नाम रखा हुआ है गुम्बद खदरा उसके नीचे वाली जगह, कब्र रसूल वाली जगह का, जबकि वो रोज़ा नहीं है, वो रोज़ा नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी ज़बान मुबारक से रोज़ा की बाकायदा हदबंदी कर दी गई। आपने फरमाया माबैना बैती व मिम्बरी, मेरे घर और मेरे मिंबर के दरमियान जो जगह है ये है रौजा तुम में रियाजल जन्ना, मा बैना बैती व मिंबरी रौजा तुम में रियाजल जन्ना, मेरे घर और मिंबर मेरे मिंबर के दरमियान रौजातुल जन्ना है, ये है रौजा शरीफ। और हम किसे समझते हैं रौजा शरीफ? जो कब्र शरीफ का एरिया है या हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा का घर है, वो हुजरा शरीफ है, वो कब्र शरीफ है, इसमें कोई शक नहीं, मुकद्दस मकाम है, लेकिन रोज़ा शरीफ वो नहीं, रोज़ा ये है। इस रोज़ा में जाना, यहाँ बैठना, दुआ करना, गोया के जन्नत के एक टुकड़े में आदमी जा पहुँचता है। नियत करें कि हम मस्जिद नबी की ज़ियारत के लिए जा रहे हैं, वहाँ जाकर आप मस्जिद नबी में दाखिल हों, दो रकत नमाज पढ़ने की कोशिश करें। ज़ियारत यकीनन आप कब्र रसूल की करेंगे, लेकिन मस्जिद में दाखिल होकर पहला काम ज़ियारत नहीं, पहला काम दो रखतें तहियतुल मस्जिद की, किसी भी जगह पढ़ लें। और अगर ख़ास उस रोज़ातुल जन्ना में जाके बैठ जाएंगे जिसके स्तून भी सफ़ेद हैं, नीचे का कालीन भी अलग रंग का है, वो आप देखते हैं, देखते रहते हैं, बाकायदा वो जगह जितनी रोज़ातुल जन्ना है उसके साथ स्तून भी सफ़ेद कलर के, सफ़ेद और हरे, और नीचे वाला कालीन भी सफ़ेद और हरा, ये एक एरिया ही बड़ा स्पेशल है, और वहाँ जाने पर आपको इंशाल्लाह सुकून भी स्पेशल सा महसूस होगा। रश बहुत होता है, लेकिन वहाँ अगर दो रकत नमाज पढ़ लें, दो चार मिनट बैठ लें, दुआ मांग लें, तो ये रोज़ातुल जन्ना है, ये जन्नत के बागीचों में से एक बागीचा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए वो मौका भी रखा हुआ है कि जन्नत के बागीचे में भी चक्कर लग जाए, तो ये सआदत है, लेकिन अब वहाँ चौड़े भी ना हो जाएँ।
ہمارے بعض لوگ جنت سمجھ کر پھر وہاں لمبے ہو جاتے ہیں، یہاں دوسرے مسلمانوں کو بھی موقع دیں، کیونکہ وہ جگہ کتنی ہے، تھوڑی سی جگہ ہے، اس تھوڑی سی جگہ میں آپ کا بھی جی چاہتا ہے، دوسروں کا بھی چاہتا ہے، دو رکھتے پڑھیں، دو چار منٹ دعا مانگیں اور اٹھ جائیں، یہاں سے اٹھ جائیں، دوسرے لوگوں کو موقع دیں۔ ان دو رختوں کے بعد آپ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی طرف جاتے ہیں زیارت کے لیے، تو درود شریف پڑھتے ہوئے جائیں بغیر شور کے، بغیر آواز کے، بغیر دھکم پیل کے، پورے سکون کے ساتھ، کیونکہ یہ قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام جیسے آپ کی زندگی میں تھا اسی طرح آپ کی وفات کے بعد بھی قائم رکھنا چاہیے۔ ادب و احترام سے وہاں جائیں، لمبی چوڑی دعائیں وہاں کوئی ثابت نہیں ہیں۔ صحابہ کرام جنہوں نے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظاہر ہے کہ خود تو اپنی قبر پہ نہیں آیا کرتے تھے نا، قبر تھی ہی نہیں، صحابہ کرام نے وہاں کوئی لمبی دعا نہیں مانگی۔ بعض علماء نے جیسے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، کچھ دعائیں جوڑ توڑ کر کے لمبی کر دیں، وہ دعائیں ثابت نہیں۔ وہاں آپ چلتے ہوئے گزرتے گزرتے آپ کو وہ باریاں پیتل لگا ہوا خوبصورت جگہ نظر آئیں گی، پہلی باری خالی ہے، یہ ذہن میں رکھیں، ہمارے لوگ پہلی میں جا کے سلام کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، پہلی باری خالی، وہاں کھڑے پولیس والے مومن بتاتے رہتے ہیں۔ دوسری باری میں ایک بڑا سوراخ ہے اور دو چھوٹے چھوٹے ہیں، بڑے سوراخ کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے، یہاں کہیں السلام علیکم یا رسول اللہ و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور یہاں جائز ہے کہ وہ شہادت آپ بھی دے دیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے لی تھی۔ حجت الوداع کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا تھا، الا هل بلغت، اے میرے صحابہ خبردار ہو جاؤ، مجھے بتا دو کہ کیا میں نے رسالت کا، نبوت کا حق ادا کیا یا نہیں؟ تو سارے صحابہ نے کہا تھا کہ اے اللہ کے رسول، آپ نے حق ادا کر دیا ہے۔ آپ بھی وہاں جاتے ہوئے السلام علیکم یا رسول اللہ، اشہد انک بلغت الرسالہ و ادیت الامانہ و نصحت الامہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے نبوت کا حق ادا کر دیا، آپ نے امانت ادا کر دی، اور آپ نے امت کو نصیحت خیرخواہی کر دی۔ اگر یہ الفاظ کہیں تو کوئی حرج نہیں، لیکن یہاں پورا آپ کتاب کھول کے بیٹھ جائیں، دو تین صفحے پڑھ کے آگے جائیں، نتیجہ کیا ہوگا؟ رش بنے گا، پیچھے سے دھکم پیل ہوگی، آوازیں اٹھیں گی۔ قرآن کریم میں سورۃ الحجرات میں اللہ نے فرمایا ہے، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، میرے نبی کی آواز سے تمہاری آواز اونچی نہیں ہونی چاہیے۔ مجلس میں نبی کی آواز سے کسی کی آواز اونچی نہ ہو اور قبر شریف کے پاس جا کے شور مچائیں، کیا یہ جائز ہوگا؟ اور شور مچانے کا سبب جو بنے گا وہ بجائے ثواب کے گناہ کمائے گا۔ لہذا وہاں پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کی باری آئے گی، السلام علیکم یا ابوبکر الصدیق رضی اللہ عنہ، آگے ہیں حضرت عمر فاروق، السلام علیکم یا عمر الفاروق رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما، ان کے چونکہ حضرت عمر فاروق والد تھے تو وہ کہتے تھے السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا ابا بکر، السلام علیکم یا ابا طاہ، ابا جان السلام علیکم۔ اور صحابہ کرام جب کبھی مدینہ سے باہر جاتے اور واپس آتے تو قبر شریف پر سلام کرنے کے لیے حاضر ہوتے تھے۔ مدینہ میں رہتے ہوئے بار بار ہر نماز کے بعد ہر روز، یہ عمل صحابہ کرام کا نہیں تھا۔ لہذا اگر آپ کو وہاں دو چار دن رہنے کا موقع مل گیا، بلکہ ہمارے تو جو باہر سے لوگ آتے ہیں ان کے لیے 8 دن رکھے گئے ہوتے ہیں باقاعدہ، تاکہ 40 نمازیں پوری ہو جائیں۔ 40 کی پریشانی لوگوں کو لگی رہتی ہے جبکہ وہ حدیث ضعیف ہے، ناقابل عمل ہیں۔ آپ کو 40 نمازیں پڑھنے کا وقت ملے، آپ کو 40 سال نمازیں پڑھنے کا، کوئی حرج نہیں، لیکن پریشانی والی کوئی بات نہیں کہ اگر 40 نمازیں نہ ہوئیں تو پتہ نہیں کیا نقصان ہو جائے گا، وہ روایت ضعیف ہیں، ناقابل عمل ہیں۔ آپ کو 2-4 نمازیں، 2-4 دن، 8 دن اگر رکنے کا موقع ملتا ہے تو اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ ہر نماز کے وقت وہاں لائن میں لگ جائیں۔ صحابہ کرام کا عمل یہ تھا کہ سفر سے آتے تو سلام کے لیے قبر شریف پر حاضر ہوتے، ورنہ مسجد نبوی میں آتے، نماز پڑھتے اور درود شریف پڑھتے رہتے تھے۔
آپ یہاں سے دروشی پڑھیں گے اللہ رب العزت کا انتظام ہے کہ وہ پہنچایا جائے گا. اور پھر کچھ لوگ ہیں وہ اپنا سلام لوگوں کے ہاتھ بھیجتے ہیں، بھائی مدینہ منورہ جا رہے ہیں، نبی پاک کو میرا سلام کہنا. اب مثال کے طور پر کسی نے مجھے کہہ دیا کہ تم مدینہ جا رہے ہو، جا کر نبی پاک کو میرا سلام کہنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما گئے ہیں، اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةٌ سَيَّاحُونَ، اللہ کے کچھ فرشتے مقرر ہیں جو دنیا بھر میں گھومتے رہتے ہیں، جہاں کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام درود و سلام پڑھتا ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچاتے ہیں. اس حدیث سے پتہ چلا کہ اگر آپ نے درود و سلام پڑھا تو فرشتہ پہنچاتا ہے، اور اگر میں پہنچاؤں گا تو آپ اس دونوں کا موازنہ کر کے دیکھیں کہ فرشتے کا پہنچانا افضل ہے یا میرا. میں گناہگار آدمی، فرشتہ لا یعصون اللہ ما امرہم، اللہ نے فرمایا کہ میرے حکم کی کبھی نافرمانی نہیں کرتے. گناہگاروں کے ہاتھوں سلام بھیجتے ہو اس راستے جانے جو جس راستے میں نوری اور پاک باز مخلوق کی ڈیوٹی لگی ہوئی. لہذا یہ بھی اپنے ذہن سے نکالیں کہ آئے جائے کہ ہاتھ درود و سلام بھیجتے رہنا، میرا سلام کہنا. آپ کے دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، عقیدت ہے، اس کو اپنے دل تک رکھیں. آپ جانے والے کو یہ نہ ثابت کریں کہ میرا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق ہے، مسلمانوں کا سب کا تعلق ہے، لیکن جائز طریقے کو اپنانا چاہیے. مدینہ منورہ میں یہاں سے آپ فارغ ہوئے، سامنا ہی دروازہ ہے، وہاں سے آپ باہر نکل جائیں گے. پہلے دروازے سے پہلے ساتھ ہی لیفٹ سائیڈ کو پلٹنے کا اور گھوم کے آنے کا چانس تھا. آج کل انہوں نے یہ جگہ بند کر دیا کیونکہ ہمارے لوگ وہاں بھی سات چکر کر لیتے تھے، وہاں بھی بیت اللہ بنا لیا کہ نبی پاک کی قبر شریف کا بھی ہم نے طواف پورا کیا ہے، اب انہوں نے راستہ بند کر رکھا ہے. آپ باہر نکل جائیں، اب آزاد ہیں. سامنے باہر نکلتے ہی سامنے کیا آئے گا؟ جنت البقیع، بقیع الغرقد، قبرستان مدینہ منورہ کا. صحابہ کرام، امہات المومنین، وہاں بہت سارے مقدس لوگوں کی قبریں ہیں. وہاں جائیں، کھلا مل گیا تو اندر جائیں. اندر جائیں گے تو علماء کرام، نوجوان طالب علم کھڑے ہیں، وہ آپ کی رہنمائی کریں گے کہ کیا کرنا ہے، کیا پڑھنا ہے. اور اگر کھلا نہیں ملتا، آپ باہر دیوار کے پاس کھڑے ہو جائیں، جالی لگی ہوئی، اندر قبریں بھی نظر آ رہی ہوں گی کہیں کہیں کوئی کوئی. وہاں جا کے آپ جنرل جو قبرستان والی دعا ہے وہ مانگیں اور اضافہ کر دیں، اللہم اغفر لأہل بقیع الغرقد. یہ ثابت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اے اللہ اس بقیع الغرقد کے مدفون لوگوں کو بخش دے. یہ دعا اضافی وہاں کر دیں. اور قبرستان کا نام کیا ہے اس حدیث میں؟ بقیع الغرقد، اللہم اغفر لأہل بقیع الغرقد. بقیع الغرقد ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم جنت البقیع. دیکھیں ہم ہر جگہ اپنی مرضی کر رہے ہیں، روضہ کو کہیں سے اٹھا کے کہیں ڈال رکھا ہے اور جنت کو کہیں سے لا کے یہاں لا رکھا ہے. اس کا نام بقیع الغرقد ہے. ہم چونکہ پاکستان انڈیا کے لوگ، ہم مدینہ منورہ کا قبرستان ہے تو جنت سے نیچے کیسے ہوگا؟ وہ جنت البقیع کر دیا، غرقد نام جو جگہ کا تھا وہ نکال دیا. بہرحال قبرستان کی زیارت جائز ہے، اور یہاں یہ چونکہ بڑے مقدس لوگوں کا قبرستان ہے، یہاں دعا کریں جائز. اور شہداء احد، اگر آپ باب ملک فہد سے باہر نکلتے ہیں تو سیدھا ہی غزوہ احد اور پہاڑ احد نظر آ رہا ہوتا ہے. پیدل والا راستہ تو نہیں، گاڑی میں بیٹھیں وہاں جائیں، کوئی حرج نہیں ہے. غزوہ احد میں جو شہداء شہید ہوئے تھے ان کے قبرستان ہیں وہاں، وہاں جا سکتے ہیں، جائز ہے. دعا مانگیں، قبرستان والی دعا اور ان لوگوں کے لیے. دو جگہیں، مسجد نبوی کے باہر بقیع الغرقد اور غزوہ احد کے شہداء کے قبرستان. تیسری خاص جگہ یہ ہے کہ آپ مسجد نبوی سے یا اپنے ہوٹل سے وضو کریں اور مسجد قباء جائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من تطہر فی بیتہ، اگر کوئی آدمی اپنے گھر میں وضو کرتا ہے، طہارت کرتا ہے، غسل کرے یا کم از کم وضو کرے، وہاں سے بس میں، گاڑی میں بیٹھے، مسجد قباء جائے، کوئی فریضہ ادا کر لے، مثلا ظہر، عصر، مغرب، عشاء، فجر، کوئی ایک نماز پڑھ لے، یا
دو رکعتیں تحیت المسجد کی ادا کر لے، کسی بھی وقت گیا وہ کھلی ہے، رات کو عشاء کے تھوڑا بعد وہ بند کر دیتے ہیں فجر تک کے لیے، بلکہ تہجد تک کے لیے، لیکن باقی سارا وقت کھلی ہے اور بند کرتے ہیں مسجد کا اندر کا ایریا، صحن اس کا پھر بھی باقی رہتا ہے. بہرحال مسجد میں جا کر اگر کم از کم آپ نے دو رکعتیں بھی پڑھ لی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اسے پورے عمرے کا ثواب ملے گا. لہذا ان جگہوں میں جائیں، ہم ان جگہوں میں تو جائیں یا نہ جائیں، پہلا کام یہ کرتے ہیں اگر تھوڑے سے پڑھے لکھے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ یہاں کعب بن اشرف کا قلعہ ہے، جا کے پوچھیں گے جی کعب بن اشرف کا قلعہ کہاں ہے، یہ یہودیوں کا سردار جو تھا. آپ نے قلعے کو کیا کرنا ہے اور اس کے پتھر کالے، اس کی قبر جہنم بنائی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ نے، آپ کعب بن اشرف ڈھونڈ رہے ہیں، وہاں سے پلٹیں گے تو مساجد سبع ڈھونڈنا شروع کر دیں، وہ سات مسجدیں کہاں ہیں، یہ ترکوں نے بنائی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بنائی. وہ کام نہ کریں کہ جن کاموں میں کوئی ثواب نہیں، وہ کام کریں جن میں اجر ہے، جن میں ثواب ہے، جو سنت سے ثابت ہے. عمرے کا پورا ثواب مل رہا ہے، وہاں جائیں نہ جائیں مساجد سبا ضرور تلاش کریں گے. اللہ کے بندو وہ کام کرو جو کرنے والا ہے. آپ ان جگہوں پہ جا کر دعائیں مانگیں اور وہاں قبا میں دو رکعتیں پڑھ لیں، اور مدینہ منورہ سے اگر کوئی ہدیہ لینا ہے تو وہ اجوا کھجور ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من تصبح بسبع تمرات اجوا، اگر کوئی آدمی صبح کے وقت ناشتے کے طور پر سات کھجوریں اجوا کھا لے. اجوا آپ نے تو سب نے دیکھی ہوگی نا، یہاں تو دکانوں میں بھی ملتی ہے، کالے رنگ کی کوئی اتنی خوبصورت کھانے والی نظر نہیں آتی، لیکن مزیدار بھی ہے، قیمتی بھی ہے. ساری کھجوریں آپ کو 10-15-20 ریال کلو، 30 ریال کلو مل جائیں گی، یہ 90 اور 100 ریال کے قریب کلو بنتی، کیونکہ اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قیمت یا اس کی اہمیت بنائی ہے، بتائی ہے، اور وہ مہنگی بھی اسی طرح ہے. اگر کوئی آدمی صبح سات دانے اجوا کے کھا لے، لم یضرہ سم ولا سحر، اس دن اسے کوئی سانپ بچھو کوئی زہر اثر نہیں کرے گا، اور کسی کا تعویذ گنڈا جادو ٹونا جن بھوت کوئی چیز اثر نہیں کرے گی. سات دانے کھانے سے اتنے فائدے ہو جائیں گے. آج کل سانپ بچھو تو نہ صحیح، لیکن جن بھوت تعویذ گنڈے جادو ٹونے تو یہ بہت زور ہے نا. ان اشرار کے شر سے بچنے کے لیے یہ کام کیا کریں کہ کھجور کھا لیا کریں، کچھ کھجوریں وہ لیں، اور اگر وہ نہیں ملتی تو مدینہ منورہ کی کھجوریں لے لیں، کوئی بھی مل جائیں وہ بھی لے لیں، تھوڑی سی دوسری کچھ زیادہ لے لیں. علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک رسالہ میں لکھا ہے کہ اگر اجوا نہ ملے تو مدینہ کی کھجور لے لیں، اور مدینہ کی کھجور نہ ملیں تو کوئی بھی کھجور لے لیں، صبح سات دانے کھائیں، اللہ رب العزت کے فضل سے اس دن آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. تو یہ ہے بہترین ہدیہ. دو شہروں کے دو ہدیے ہو گئے، مکہ سے زمزم اور مدینہ سے کھجور. کھجور کہہ لیں، اجوا اس میں بہترین سب سے اعلیٰ کھجور ہے. یہ ہیں ہدیے. آپ کہاں باغتے پھر رہے ہیں، تسبیح تلاش کی، فلاں چیز تلاش کی، فلاں چیز، اور پھر شاپنگ کرنے کے لیے وقت آپ وہاں صرف کرتے ہیں، اس وقت کو بھی آپ خاص طور پر اپنے عبادت کے اوقات میں صرف کریں، تاکہ آپ کے خبر میں مارکیٹ ویسی ہی ہے، یہاں بھی چائنا کا کپڑا، چائنا کا مال ملتا ہے، وہاں بھی ملتا ہے، جاپان کی چیزیں وہاں بھی ملتی ہیں، یہاں بھی ملتی ہیں، تو وہ چیزیں یہاں سے لے لیں، چلیے تھوڑا بہت تحفہ تحائف لے کے آ جائیں، لیکن کوشش کریں کہ یہ جو خالص مبارک قسم کے تحفے ہیں یہ ضرور حاصل کر لیں. اس طرح آپ کا یہ حج جو ہے یہ مکمل ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت آپ سب کے حج کو قبول فرمائے. جو لوگ پہلے حج کر چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے حجوں کو بھی قبول کرے، اور جو آج تک حج نہیں کر پائے اللہ رب العزت ان تمام مسلمانوں کو حج کرنے کی توفیق عطا کرے، تاکہ سارے مسلمان اس کا گھر دیکھیں، اس کے نبی کی مسجد دیکھیں، مکہ اور مدینہ دیکھیں، بلکہ اس مبارک سفر کو جسے اللہ رب العزت نے اپنی طرف کا سفر قرار دیا ہے. لا یفد الیہ، پہلے درس میں نے ذکر کیا تھا نا،
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بندے کو میں نے صحت دی، تندرستی دی، دولت دی، مال دیا، لا یفدو تمضی علیہ خمسہ تو عوام لا یفدو علیہ، پانچ سال اس کو گزر جاتے ہیں میرے پاس نہیں آتا۔ سفر حج کو اللہ نے سفر اللہ قرار دیا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سفر ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو یہ مبارک سفر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو سنت کے عین مطابق حج و عمرہ ادا کرنے کی توفیق سے نوازے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ کس کی؟ وہ ساری مسجد قباء جہاں تک بھی صفیں جائیں گی، جہاں تک لوگ پہنچ سکتے ہیں، وہ ساری قباء میں شریک شامل ہو جائے گی۔ وہی تو عرض کر رہا ہوں کہ مسجد قباء جتنی تھی اس کے جتنی بھی ایکسٹینشن وہی ہے، جہاں بھی اللہ تعالیٰ موقع ملے وہ ساری کی ساری مسجد قباء ہی شمار ہوگی۔ کیا ہوا جاتے جاتے؟ یہ درس الحمدللہ ہر جمعے ہوتا ہے۔ اب چونکہ آپ لوگ حج پہ چلے جائیں گے اور یہاں بھی میرا خیال ہے دو ہفتے یا تین ہفتے کے لیے چھٹی ہو جائے گی، اور اس کے بعد انشاءاللہ دوبارہ یہ شروع ہو جائے گا، تو مسلسل یہاں تفسیر القرآن کا سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے۔ یہ تو کام کر رہا ہے، آواز کیوں نہیں جا رہی؟ چند سوالات ہیں، اگر آپ بیٹھتے ہیں تو۔ حج میں طواف کے دوران اگر وضو ٹوٹ جائے تو کیا کریں، کیونکہ طواف سے باہر نکلنا تو بہت مشکل ہے۔ پہلے دن میں نے ذکر کیا تھا کہ حج جہاد ہے۔ آج کا اردو نیوز اگر کسی نے دیکھا ہے تو اس میں جو روشنی آتا ہے، اس روشنی کا پہلا صفحہ میرا مضمون ہے کہ بڑی عمر کے لوگوں، کمزوروں، بچوں، عورتوں کے لیے حج جہاد ہے۔ تو جہاد یہی ہے کہ آپ کا دوران طواف وضو ٹوٹ گیا، اب جہاد کیجئے، جا کے وضو کر کے آئیے اور طواف کیجئے۔ طواف بغیر وضو کے جائز نہیں ہے، صحیح بغیر وضو کے آپ کر لیں گے چل جائے گی، لیکن طواف بغیر وضو کے جائز نہیں ہے۔ عورتوں کا نامحرم کے سامنے پردہ کا ایک دفعہ پھر بتا دیں۔ یہ پہلے بھی میں نے بتایا ہے اور دوبارہ ذکر کر دوں کہ عورتوں کو غیر محرم لوگوں کے سامنے پردے سے رہنا ہے، اور جیسے ہی غیر محرم لوگ ہٹ جائیں، عورت اکیلی ہو جائے، عورت عورتوں میں چلی جائے، اپنے محرم لوگوں میں آ جائے، تو اس وقت وہ اپنا چہرہ فوراً کھول لے، لیکن جیسے ہی غیر محرموں میں، سڑک میں، گلی میں، کسی جگہ ہے، تو اس وقت اپنے چہرے کو عورتوں کو ڈھانپ کے رکھنا چاہیے۔ چہرے کو مسلسل ننگا رکھنا یہ جائز نہیں ہے۔ اور میں نے ایک اشارہ بھی دیا تھا کہ ہمارے لوگ جو کہتے ہیں کہ حج میں نقاب نہیں کرنا، وہ صحیح ہے، حدیث میں الفاظ ہیں لا تنتقب المرأۃ ولا تلبس القفازین۔ مرأۃ سے مراد محرمہ، احرام والی عورت نقاب نہ باندھے اور عورت دستانے نہ پہنے۔ اب نقاب نہ باندھے، نقاب عربی کا اور نقاب ہمارا یہ فرق ہے، ہم ترجمہ جب نقاب کا نقاب کر لیتے ہیں تو گڑبڑ ہو جاتی ہے، جس طرح کہ ہماری شراب اور عربوں کی شراب الگ الگ ہیں۔ یہ میں نے پہلے دن ذکر کیا تھا نا احرام کے وقت، اور یہاں عربوں میں شراب کیا ہے؟ یہ پانی کی بوتل ہے، یہ بھی شراب ہے، اور کف سیرپ ہے، کھانسی کا شربت جو ہے، اس کو بھی لکھا ہوتا ہے شراب سعال، کھانسی کا شربت۔ پینے والی ہر چیز جو ہے عربی میں شراب ہے، اور ہماری شراب ذرا سپیشل ہے۔ اسی طرح جیسے شراب اور شراب میں فرق ہے، اسی طرح نقاب اور نقاب میں فرق ہے۔ عورتوں کا جو نقاب منع ہے وہ ہے جو اس طرح ناک کے اوپر بیٹھا ہوتا ہے اور پیچھے باندھا ہوتا ہے، عام عرب عورتیں بھی وہ نہیں باندھتی، وہ بدو عورتیں خاص طور پر جو دیہاتی ہیں وہ استعمال کرتی ہیں، اس کو باندھنے سے منع کیا گیا ہے۔ اگر عرفات کے میدان میں جماعت سے نماز نہ پڑھ سکیں، خاص طور پر خواتین، تو کیا وہ ظہر اور عصر کی قصر نماز ساتھ ساتھ پڑھیں گی یا ظہر کے وقت ظہر کی؟ نماز اکیلے پڑھیں یا باجماعت پڑھیں، نمازوں کو ظہر کے وقت میں قصر کر کے جمع اور قصر پڑھنا سنت ہے۔
اور عورتوں کو اپنے خیموں میں اگر وہ مردوں کی طرف سے سپیکر کا انتظام نہیں ہے تو عورتوں کو خود جماعت کرا کے نماز پڑھنی چاہیے. عورتوں کا جماعت کرانا ثابت ہے. عورت الگ سے اکیلے نہ نکلے جو امام ہوگی, بلکہ پہلی صف کے وسط میں کھڑی ہو جائے, صف کے اندر وسط میں, اور باقی صفیں جو پیچھے ہوں گی عورتوں کو باجماعت نمازیں ادا کرنی چاہیے. قصر نمازوں کی جو ساتھ والی سنتیں ہیں, فجر کے سوا سنت کوئی نہیں ہوتی, لیکن اگر کوئی باقی اوقات میں نفل پڑھنا چاہے تو وہ منع نہیں, لیکن قصر تب ہوگی جب سنتیں نہ ہوں گی. فجر کی سنتیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں چھوڑی. حج تمتو والے پہلے عمرہ کرتے ہیں اور جب طواف افادہ کرتے ہیں تو صحیح لازم ہے کیا؟ حج تمتو والوں کے بارے میں ابھی میں نے ذکر کیا ہے کہ ان کے لیے صحیح دو مرتبہ کرنا واجب ہے, ایک عمرے کے ساتھ اور ایک حج کے ساتھ, لہذا وہ دونوں صحیح کریں گے. قران والے اور افراد والے ان کی ایک صحیح کافی ہے. کیا روضہ جنت میں نماز پڑھنا جنت میں نماز پڑھنے جیسا ہے؟ اس کی کیا فضیلت ہے؟ روضہ جنت اگر صحیح جگہ آپ پہنچ جائیں, جیسا کہ جگہ میں نے بتائی ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے روضہ جنت کہا ہے. جب آپ نماز پڑھیں گے تو گویا آپ روضہ جنت میں نماز پڑھ رہے ہیں, لیکن یہ کہیں کہ جنت میں جا کے نماز پڑھ رہے ہیں تو وہ نہیں ہوگا, کیونکہ جنت میں نمازیں نہیں ہوں گی. وہاں نمازیں روزے یہ وہ یا یہاں کا کام ہے وہ یہاں ختم. گویا کہ آپ روضۃ الجنہ جنت کے ٹکڑوں میں سے کسی ایک ٹکڑے میں ہیں. اگر کسی کے پاس قربانی نہ ہو اور وہ 3 دن ایام تشریق میں روزہ نہ رکھ سکے تو کیا پورے 10 روزے؟ اب ظاہر ہے کہ اگر کسی کے پاس وہاں روزہ نہ رکھنے کی مجبوری ہے, مجبوری میں اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے, مجبوری کے ساتھ احکام بدل جاتے ہیں, لیکن اگر وہ کہے کہ سارے لوگ کھا پی رہے ہوں گے اور میں روزہ رکھوں, تو پھر آپ قربانی کریں اور کھائیں پئیں مزے کریں. جب آپ کی ایک مجبوری پر اللہ نے ایک اس کا آلٹرنیٹ بتایا ہے تو اس پہ عمل کریں. اب آپ 3 دن کے روزے رکھیں. حج تمتو کرنے والے اپنا احرام 8 تاریخ کا منا سے باندھیں گے یا مکہ سے؟ حج تمتو کرنے والے جس جگہ مقیم ہیں وہیں سے احرام باندھیں گے. یہ بات میں نے پہلے بھی ذکر کی ہے 8 کے حوالے سے. آپ مکہ میں مقیم ہیں, مکہ سے احرام باندھیں گے. آپ کو حرم میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, گھر سے احرام باندھیں, سیدھے منا جائیں. اور جو آدمی منا میں مقیم ہیں, بس والوں نے, آپ کے حملے والوں نے آپ کو سیدھا منا میں اتارا ہے, آپ منا سے ہی وہاں غسل کریں, احرام باندھیں اور وہی تلبیہ شروع کر دیں, آپ کے لیے وہی جائز ہے, مکہ آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. عمرے کے بعد احرام کب اور کہاں سے باندھنا ہے؟ یہ کچھ لوگ میرے حال نئے آئے ہیں جن کو یہ سوال کرنے پڑ رہے ہیں. عمرے کے بعد آپ آزاد ہو گئے, تمتو والے ہیں, بال نکال لیے, احرام نکال لیا, جہاں آپ مقیم ہیں وہیں سے 8 تاریخ کو یوم ترویہ کو آپ نے احرام باندھنا ہے, مکہ میں مقیم ہیں یا منا میں مقیم ہیں, ہوٹل میں ہیں یا ٹینٹ میں ہیں. 10 ذوالحج کو پہلے بال کاٹ لیں, پھر احرام نکال دیں اور آخر میں کنکری ماریں 3 جمرہ کو, تو کیا کوئی حرج ہے؟ کوئی حرج نہیں ہے. میں نے ذکر کیا ہے, کچھ سوال شاید کل پہلے لکھ لیے ہوئے ہیں لوگوں نے, میں نے ذکر کیا کہ 4 کام سنت کیسے ہیں, لیکن اگر کچھ آگے پیچھے ہو جائے گا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حرج, کوئی حرج نہیں ہے. ہم یہاں سے 6 کو نکل رہے ہیں, تو پھر ہم حج کا احرام 8 تاریخ کو منا میں ہی باندھیں گے یا کیا کریں گے؟ منا سے ہی باندھیں گے. آپ یہاں سے 6 کو نکل رہے ہیں, 7 کو جا کے عمرہ کریں گے اور منا چلے جائیں گے اپنے ٹینٹ میں, اور 8 کو منا سے ہی احرام باندھیں گے اور حج شروع ہو جائے گا. جس کے بال آگے سے کٹے ہوئے ہیں یو شیپ میں, یہ کہیں گنجے کو تو نہیں کہہ رہے؟ یو شیپ تو وہی بنی ہوتی ہے جو سامنے سے ایسے, تو وہ عمرہ اور حج میں کیسے بال کٹ؟ باقی بال تو ہیں یا نہیں؟ جو ہیں وہ کاٹ لیں, اور جہاں نہیں ہیں الحمدللہ وہ جگہ ویسے ہی فارغ ہے. یہ آج پہلے دن یو شیپ سنی ہے میں نے. حج بدل کرے تو اس کو کتنا ثواب ملتا ہے جس کے لیے کیا ہے
اور اس کو کتنا ملتا ہے جو کر رہا ہے. آپ یہ تقسیم اللہ پہ چھوڑیں, جس کی طرف سے کر رہے ہیں اسے پورے حج کا ثواب جائے گا, اور جو کر رہا ہے کیا اللہ کے خزانوں میں کمی ہو گئی ہے کہ اس کو پورا نہیں جائے گا؟ اللہ رب العزت اسے بھی جتنا چاہے ثواب دے. جتنی جتنی نیت صحیح ہوگی, خلوص ہوگا, اتنا اتنا ثواب جو ہے وہ ملتا جائے گا, بڑھتا جائے گا. روزہ, ایک آدمی نے 14 گھنٹے کا اتنا گرم روزہ رکھا ہوا ہے, گرمی میں زور گرمی اور روزہ رکھا ہوا ہے, اور ایک آدمی نے 5-7 ریال کا کھانا لا کے اسے کھلا دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ روزہ افطار کروانے والے کو اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا روزے والے کا ہے, اور ساتھ ہی آپ نے ارشاد فرمایا من غیر ان ینقص من اجر الصائم شیئا, روزے دار کے روزے کے ثواب میں سے کوئی کمی نہیں کی جائے گی, دونوں کو دے دیا. اللہ کے خزانے بہت بڑے ہیں, آپ اس تقسیم میں نہ گھبرائیں. زہرہ کے بیت اللہ کا طواف بھی یہ کر رہا ہے, مسجد حرام میں نمازیں یہ ادا کر رہا ہے, جو جس کی طرف سے کر رہا ہے وہ تو نمازیں یہاں نہیں پڑھ رہا نا, اسے حج کا ثواب اللہ دے گا, اسے بھی اللہ تعالیٰ بہت اجر و ثواب سے نوازے گا. بس اتنا ہے کہ نیت صحیح ہو, یہ نہ ہو کہ کسی نے بدل کرایا ہے اور اس نے کچھ پیسے دیے ہیں تو چلو کچھ پیسے خرچ ہو جائیں گے, کچھ بچ جائیں گے, اس کھاتے میں نہ جائے, اللہ کے لیے یہ کام سر انجام دے, اور جس کے طرف سے کر رہا ہے پورے خلوص کے ساتھ قربانی کرے, پورے خلوص کے ساتھ سنت کے مطابق کرے, لاپرواہی نہ کرے ہر کام میں کہ کون سا یہ میرا ہے, تو کسی ایسے کریں گے تو پھر ثواب بھی اسی طرح کا ملے گا. ہندوستان سے آنے والے حاجی پہلے مکہ پہنچے اور پھر حاج سے پہلے مدینہ چلے گئے, اب واپس آنے میں عمرہ کر سکتے ہیں چونکہ یہ میقات سے باہر نکل گئے, حدود میقات سے, یہ اگر دوبارہ عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو واپسی پہ حرام باندھ کے آئیں ذوالحلیفہ سے, جو مدینہ منورہ کی میقات ہے, اور دوبارہ عمرہ کر سکتے ہیں, کوئی حرج والی بات نہیں ہے. کیا منا میں فارغ وقت میں نوافل پڑھ سکتے ہیں؟ یہ بھی میں ذکر کر چکا ہوں کہ پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن نمازوں کے ساتھ والی سنتیں وہ ثابت نہیں ہیں. کیا منا کے کوئی خاص اذکار ہیں؟ منا کے کوئی خاص اذکار ثابت نہیں ہیں, جہاں جہاں ثابت تھے وہ میں نے آپ کے سامنے ذکر کر دیے ہیں. حائضہ عورت کے لیے طواف زیارت کا کیا مسئلہ ہے؟ کیا حج کے ایام کے بعد حائضہ عورت طواف زیارت کر سکتی ہے؟ اگر عورت ایام حج کے بعد, مثلا وہ پاک ہوتی ہے 14 کو 15 کو 16 کو, کوئی حرج نہیں, جب تک وہ پاک نہ ہو اس کا طواف زیارت لیٹ ہو سکتا ہے. اور یہاں یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اگر کوئی خاتون پاکستان, انڈیا, باہر کے کسی ملک سے آئی ہے اور اس کی فلائٹ کا کچھ مسئلہ ایسا ہے کہ وہ لیٹ بھی نہیں ہو سکتی, اب اس کی یہ جو مینسز ہے یہ پیریڈ ختم ہوگا 5 دن کے بعد اور اس کی فلائٹ ہے 3 دن کے بعد, اس عورت کے لیے پرابلم ہے. اور اس کے لیے کہا گیا, دو آپشن دیے گئے ہیں. ایک آپشن علماء نے یہ دیا کہ آج کل ایک انجیکشن نکلا ہے, وہ انجیکشن لگائیں تو 2-3 گھنٹے کے لیے مینسز رک جائیں گے, یعنی خون آنا بند ہو جائے گا. وہ انجیکشن لگوائے, غسل کرے اور جا کے اپنا طواف زیارت اور صحیح کر لے. اگر یہ نہیں کرتی تو دوسرا آپشن یہ ہے کہ غسل کرے, اپنا کوئی پیمپر وغیرہ جو احتیاطی چیزیں عورتیں رکھتی ہیں وہ استعمال کرے اور جا کر طواف کر لے, چونکہ طواف افاضہ کے بغیر حج نہیں ہوگا اور یہ یہاں رک نہیں سکتی, ملک سے جا کے واپس نہیں آ سکتی, تو مجبوری کے عالم میں یہ کر لے تو اس کی بھی اس کو گنجائش دی گئی ہے. کیا حاجی اپنی قربانی اپنے وطن میں بھی دے سکتے ہیں, دینی چاہیے حاجیوں کو اپنی قربانی؟ ایک تو مثلا حاجی مکہ میں ہے, منا میں اس کی قربانی ہوگی, اور اگر اس کے بال بچے وطن میں ہیں تو وہاں بھی قربانی کرے, کیونکہ گھر کی قربانی ایک الگ شے ہے, یہ قربانی اس ایک آدمی کی طرف سے ہوگی. گھر میں کرے گا تو سارے لوگ گوشت بھی کھائیں گے اور ثواب بھی ہوگا, اگر توفیق ہے تو گھر میں الگ سے قربانی کرنی چاہیے. آپ یہاں منا میں مزے کریں گے, حج بھی ہو گیا, گوشت بھی کھا رہے ہیں, اور گھر والوں کو عید کے دن گوشت نہ ملے, پڑوسیوں کے وہ انتظار کر رہے ہوں کہ وہ بکرا ذبح کریں گے, گوشت آئے گا پکائیں گے,
اپنے گھر میں ایک دو بکرے ذبح کریں اور ان کو گھر والوں کو بھی گوشت کھانے کا موقع دیں. حائضہ عورت منا اور عرفات میں کون سی عبادت کر سکتی ہے؟ صرف نماز نہ پڑھے، ذکر دعا سارا کچھ جو ہے وہ کرتی رہے، صرف نماز اس کے لیے منع ہوگی. حج تمتو کرنے والے کے لیے عمرہ کے احرام سے پہلے بال کٹوانا، داڑھی بنوانا، ناخن کاٹنا، داڑھی بنوانا بھی آپ نے شامل کر لیا ہے. اور کچھ لکھتے نہ لکھتے داڑھی بنوانے کا ضرور لکھنا ہے. آپ حج تمتو کرنے والے ہیں، عمرہ کے احرام سے پہلے آپ جو کچھ بھی کروانا چاہتے ہیں کروا لیں، جو کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں، ناخن بال کٹوا لیں، یہ ساری چیزیں آپ کے لیے جائز ہیں. داڑھی منڈوانا نہ احرام کی حالت میں، نہ بغیر احرام کے، نہ عمرے کے لیے، نہ حج کے لیے، یہ کبھی بھی جائز نہیں ہے. لہذا اس کا فتویٰ نہ حاصل کر لیں کہ یہ بھی ساتھ کر لیں. اور عمرہ کے احرام کے بعد، عمرہ کے احرام کے بعد پابندیاں شروع ہو جائیں گی. جب تک آپ عمرہ مکمل نہیں کرتے ان پابندیوں میں رہنا ہوگا، ناخن بال، خوشبو، میاں بیوی، یہ وہ ساری چیزیں. اور جیسے ہی آپ نے عمرہ مکمل کر لیا، بال کاٹیں گے، خوشبو لگائیں، نہائیں دھوئیں، آپ کے وہ ساری پابندیاں آپ کی ختم ہو جائیں گی. کیا طواف افاضہ 10 ذوالحج کو کرنا لازمی ہے؟ سنت میں نے کہا ہے. اگر کسی کو مثلا عورت ہے، حیض آ گیا، تھوڑا آگے کر لے، دو دن، تین دن، چار دن. اگر کوئی تھک گیا، عرفات گیا تھا، مزدلفہ آیا، واپس آنے تک دیکھا کہ کنکریاں بھی ماری ہیں، اب پاؤں ساتھ نہیں دے رہے، تو وہ اگلے دن کر لے. اگر عذر ہے تو وہ آگے کر سکتا ہے، کوئی حرج والی بات نہیں ہے. کیا تمتو کرنے والوں کو ناخن اور بال کاٹنا ضروری ہے جبکہ پہلی ذوالحج کو ناخن بال کاٹ چکا ہو؟ اگر پہلی کو کاٹ چکا ہے تو اب جاتے ہوئے نہ کاٹے، لیکن جب عمرہ کرے گا تو اس کے بعد بال کٹوانا اس کا واجب ہے، ضروری ہے کہ وہ اپنے بال کٹوائے. اب یہ نہیں کہ وہ آپشنل ہے، کٹوائے یا نہ کٹوائے، کیونکہ وہ 10 کو بال تو ویسے ہی لوگ دو تین مہینے میں ایک مرتبہ کٹواتے ہیں. لہذا وہ آپ کا ایک عمل ہے جس کا تعلق عمرے سے ہے، حج سے ہے. حج تمتو میں عمرے کی کیا نیت ہے؟ نیت تو دل سے ہے، تمتو کی، قران کی، افراد کی، لیکن تلبیہ سے پہلے اللہم لبیک عمرہ، یہ میقات پر، اور 8 تاریخ کو اللہم لبیک حجن، یہ آغاز میں کہہ لیں. لیکن نیت جو ہے وہ دل کا کام ہے، وہ دل سے کریں گے. کیا منا میں جا کر حاجی حج کا احرام پہن سکتا ہے؟ پہن سکتا ہے، کوئی حرج نہیں، جو منا میں ہے. اب یہ تو نہیں ہے نا کہ ٹھہرا ہوا ہے مکہ میں اور احرام جا کے منا میں پہنے، نہیں، جن کی رہائش منا میں ہے وہ منا سے پہن لے. کیا سلا ہوا کپڑا عورت اپنے چہرے کو ڈھکنے کے لیے استعمال کر سکتی ہے؟ عورت کا سارا لباس سلا ہوا ہے تو اس کپڑے کو کیا ہوگا؟ عورت کے لیے سارا سلا ہوا لباس جائز. یہ سلائی کا مسئلہ مردوں کے لیے ہے کہ بازو ٹانگوں کے برابر کچھ سلا ہوا نہ ہو، اور اگر دو چادریں سی کر ایک کی گئی ہو تو کوئی حرج نہیں ہے. یہ بھی ذہن میں رکھیں، چادریں چھوٹی تھیں، درمیان میں سلائی لگائی، بڑی ہو گئی، دو ہو گئیں، دو اور دو چار چادروں کو دو کر لیں سلائی لگا کے، کوئی حرج نہیں. لیکن ان کو اپنے جسم کے برابر، مثلا یہ بازو کے برابر آ گیا نا، لمبائی بھی اور چڑھائی بھی ایک معقول حدود، یہ کرنا جائز نہیں ہے. یعنی سلا ہوا لباس نہ ہو، لیکن اگر سلائی لگی دو چادروں کو ایک کرنے کے لیے تو اس میں کوئی ممانعت والی بات نہیں ہے. اس دن، اس مہینے کے 10 دن میں کیا عمل کرنا چاہیے؟ یہ بالکل آغاز میں نے آتے ہی یہ بات کر دی تھی، لیکن اب لگے ہاتھوں تھوڑا سا اضافہ یہ کر دوں کہ اللہ رب العزت نے ان 10 دنوں کی، اس کی فجر کی، اس کے یوم شفا کی، وتر کی قسمیں کھائی ہیں. 30ویں سپارے میں سورت فجر ہے، والفجر ولیال عشر والشفع والوتر، قسم ہے فجر کی، یہ 10 تاریخ کی فجر ہے. ولیال عشر، قسم ہے 10 راتوں کی، یہ یہی 10 راتیں ہیں جن میں آج کل ہم گزر رہے ہیں. والشفع والوتر، اور جوڑی کی اور سنگل کی. وتر جو وتر ہے یہ ہے 9 تاریخ یوم عرفہ، اور جوڑی 10 تاریخ، 10 تاریخ کی اور 9 تاریخ کی. اب دیکھیں اللہ رب العزت نے جن دنوں کی قسمیں کھائی ہیں ان دنوں کی عظمت، مقام اور فضیلت کیا ہوگی. ان دنوں میں کوئی حج کے جا رہا ہے، نہیں جا رہا، کوئی
کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ اللہ رب العزت کے حضور نیک اعمال پیش کریں، نوافل پڑھیں، تلاوت کریں، صدقہ و خیرات کریں، اور حج و عمرہ انہی دنوں میں آئیں گے، وہ بھی بہت بڑا عمل ہے. والدہ کے نام سے حج کر رہا ہوں، والدہ کی طرف سے حج کر رہا ہوں، اللہ کے نام سے. عبادتیں اللہ کے نام سے ہوتی ہیں، لیکن والدہ کی طرف سے، والد کی طرف سے، کسی کی طرف سے. تو قربانی کس کے نام سے پیش کریں؟ والدہ مرحومہ، والدہ مرحومہ ہے، ظاہر ہے کہ آپ والدہ کی طرف سے حج کر رہے ہیں، تو قربانی یہ تو جائے گی والدہ کے حج کے کھاتے میں. آپ کی قربانی آپ کے گھر میں ہوگی، کیونکہ آپ کے بچے، آپ کے بہن بھائی وہاں موجود ہیں، اور والد صاحب گھر میں ہیں، فوت والدہ ہوئی ہیں، ان کی طرف سے آپ نے حج کیا، تو یہاں کی قربانی جائے گی حج کے کھاتے میں، اور جو گھر کی قربانی ہے وہ آپ گھر میں سر انجام دیں گے. اس مہینے کے جو 10 دن ہیں ان کے بارے میں کہا، عمل بتا دیا میں نے، بہت سارے عمل ہیں، نوافل پڑھیں، تلاوت کریں، صدقہ دیں، حج و عمرہ کریں. عورت اگر حیض سے ہو تو کیا عمل کر سکتی ہے، یہ بھی میں نے بات بتا دی ہے کہ وہ سوائے نماز کے سارے عمل کرے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو حیض آ گیا تھا عمرہ کرنے سے پہلے، حج کے موقع پر، حجت الوداع کے موقع پر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا افعلی ما یفعلہ الحاج الا ان تطوف البیت، حاجی جو کچھ کرتے ہیں کرتی رہو سوائے اس کے کہ بیت اللہ کا طواف نہ کرو. اور بیت اللہ کے طواف کے لیے چونکہ طہارت شرط ہے، وہ نہیں کریں گی، اور نماز کے لیے طہارت شرط ہے، لہذا نماز نہیں پڑھیں گی، باقی ذکر اذکار جو ہیں وہ ساری کرتے رہیں. کیا بیلٹ احرام پر لگا سکتے ہیں؟ آپ بیلٹ پر پریشان ہیں، بیلٹ لگائیں، چشمہ لگائیں، گھڑی پہنیں، چھتری لیں، یہ سارے کام کر سکتے ہیں. بیلٹ میں سلائی ہے، پریشان ہے کہ بیلٹ میں تو دھاگا لگا ہوا ہے، اور میں نے پچھلے دن ذکر کیا تھا، بیلٹ میں سلائی دور کی بات ہے، پلاسٹک کی بنی ہوئی چپل ہے، اس میں انہوں نے ڈیزائن کے طور پر اوپر سے دھاگے کا ڈیزائن دیا ہوا ہے، پریشان ہے جی یہ دھاگا نظر آ رہا ہے. کپڑا سلا ہوا جسم کے برابر، بنیان، پائجامہ، قمیض، توپ، یہ چیزیں پہننا منع ہے، لیکن جوتا ہے، پرس ہے، کچھ بھی ہے، آپ استعمال کریں، اس میں کوئی ممانعت والی بات نہیں ہے. کیا منا کے سارے قیام کے دوران کسر کرنی ہے؟ یہ بار بار میں ذکر کر رہا ہوں کہ منا میں سارے قیام میں کسر ہے. آپ وہاں سے مکہ ایک آدھ دن کے لیے آئیں گے، کسر ہے، ایک دو تین چار دن کے لیے مدینہ جائیں گے، کسر ہے، بلکہ یہاں کے لوکل حاجیوں کے لیے سارا حج کا سیزن کسر ہی رہتا ہے. اگر گھر کے لوگوں، والدین میں عقیدہ درست نہ ہو، درگاہ شریف وغیرہ بدعت وغیرہ کرتے ہوں، تو ایسے لوگوں کو کیا ہم خود کے پیسے سے حاجی عمرہ کروا سکتے؟ انہیں حاجی عمرہ کروائیں تاکہ وہ یہاں آ کے دیکھیں کہ یہاں تو سوائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے کہیں کوئی چیز نظر نہیں آتی، کوئی سرکار نہیں، دربار نہیں، مزار نہیں. ان کو منگوائیں اور ان کو بتائیں کہ اگر یہ ملک ان چیزوں کے بغیر چل سکتا ہے تو ہمارے ملک بھی چل سکتے ہیں، ان کے عقیدے کی اللہ تعالیٰ اصلاح کر دے گا. اگر ہمارے مرحوم مر گئے لوگ خواہ والدین ہوں توحید پر نہیں تھے، بدعتوں میں نظر و نیاز درگاہ والوں میں سے تھے، تو ایسے والدین یا رشتہ داروں کے لیے مغفرت کی دعا مانگ سکتے ہیں یا نہیں؟ مشرکین جو ہیں ان کے لیے مغفرت ہے نہیں. اللہ رب العزت نے کیا فرمایا ہے؟ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. لیکن جو مسلمان ہے اور لا علمی سے، آپ کو معلوم ہے کہ جہالت بھی بہت تھی ہمارے ملکوں میں، لا علمی میں آ کر وہ کچھ بدعتوں میں مبتلا رہا اور کچھ اچھے عمل بھی کرتا رہا، آپ اس کی بدعتوں کو نظر انداز کر کے اس کے لیے دعا کریں. اب معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کرے گا. اور اگر کوئی مسلمان ہی نہیں ہے، مشرک سے مراد کافر بھی ہے، اس کے لیے دعا کرنا جائز نہیں ہے. کافر کے لیے دعا کرنا جائز نہیں، مسلمان ہے، اس سے کچھ بدعات سر انجام ہو گئیں،
کوئی بات نہیں اس کے لیے آپ دعا کریں. ہمارے تو مولویوں نے کافروں کے لیے دعا کی ہے. دعا ہی کافی ہے کافروں کے لیے. باقاعدہ ہمارے بر صغیر کے سب کانٹیننٹل کے سب سے بڑے مدرسے میں باقاعدہ کافر کے لیے دعائیں مانگی گئیں, کافر کے لیے قرآن خوانی کی گئی. مولوی تو یہ تک کر گزرے ہیں, آپ صرف اتنا نہیں کر سکتے کہ دعائیں مغفرت کر لیں جبکہ وہ بدعت کرنے والوں میں سے. عقیقہ اور قربانی ایک ساتھ گائے میں مل سکتے ہیں؟ نہیں, کیونکہ عقیقے کے عمل میں قربانی ذبح کرنے کے لیے گائے اور اونٹ ثابت ہی نہیں, عقیقہ صرف بکرے سے ہے. اور اگر گائے میں عقیقہ کروا دیے تو کیا غلط ہوگا؟ اب ایک بات میں اب کہہ رہا ہوں کہ وہ ثابت نہیں ہے, اب آپ زبردستی کروا رہے ہیں تو کروائیے, اب آپ کو غلط صحیح سے کیا, کیونکہ آپ کو تو کروانا ہے, وہ سستا پڑتا ہے. گائے میں 7 بچوں کا عقیقہ ہو جائے گا, وہ آئے گی 15-20 ہزار کی, بکرا 1-15-20 ہزار کے آئے گا. اگر آپ کو کنسیشن سے چکر ہے تو غلط صحیح کو چھوڑ دیں پھر. اور اگر سنت سے تعلق ہے تو ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے یہاں بھتیجا ہوا, بھائی کا بیٹا, تو گھر والوں نے کہا کہ اگر کہیں تو ہم بڑا جانور کروا دیں ایک بچے کی طرف سے, یعنی ہم اونٹ کروا دیں. تو انہوں نے کہا معاذ اللہ, اللہ ہمیں اپنی پناہ سے رکھے, نبی نے بکرے کیے ہیں, ہم بکرے کریں گے. یہ ہے سنت, یہ ہے طریقہ. ہمارے یہاں بس وہ سستے کے چکر میں مولوی بھی فتویٰ دے رہے ہیں, کہتے ہیں کوئی بات نہیں کر لو, جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا تو کیسے کہیں گے کر لو. کیا عمرہ کے بعد چاہے جتنے بھی طواف کریں کر سکتے ہیں؟ طواف عمرہ سے پہلے کریں, طواف عمرہ کے بعد کریں, چاہے جتنے کریں جائز ہے, کوئی حرج والی بات نہیں ہے. بلکہ بکثرت طواف کرنا بکثرت عمرے کرنے سے افضل ہے. جو عمرے بار بار کرتے ہیں اس میں چونکہ مسجد عائشہ جانا اور آنا کتنا وقت لگے گا, سعی کرنا کتنا وقت لگے گا, اس سارے وقت میں آپ کتنے زیادہ طواف کر سکتے ہیں, ثواب زیادہ ہوگا انشاءاللہ. مرحوم کے نام سے قربانی کر سکتے ہیں کیا؟ مرحوم کے نام سے قربانی کرنے میں علماء کا اختلاف ہے. ایک جماعت کہتی ہے کر سکتے ہیں, ایک جماعت کہتی ہے نہیں کر سکتے, اور جو کہتے ہیں کہ کر سکتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ احتیاط یہ ہے, یا اختلاف سے نکلنے کا راستہ یہ ہے کہ آپ جانور ذبح کریں قربانی مرحوم کی طرف سے, اور اس کا سارا گوشت بانٹ لیں. اگر قربانی نہیں تو صدقہ تو یقیناً ہے, یہ تو نہیں نا کچھ ضائع جائے گا, ضائع نہیں جائے گا. نام قربانی ہوگا یا صدقہ, اور اگر صدقہ ہے تو اس سے کسی کو انکار نہیں, لہذا وہ گوشت بانٹ دیں, اور جو قربانی آپ نے گھر والوں کی طرف سے کی ہے وہ ساری کھا لیں, کوئی حرج نہیں ہے. نہیں, 2 بکرے کریں, ایک مرحوم کا اور ایک گھر والوں کا. کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ مرحوم کا کرتے ہیں گھر والوں کا نہیں کرتے, ایک ہی بکرا وہ بھی مرحوم کا. مرحوم کی طرف سے یہ بکرا کرنا زیادہ سے زیادہ نفل ہے, زیادہ سے زیادہ نفل ہے, اور گھر والوں کی طرف سے کرنا سنت موقعہ اور بعض کے نزدیک واجب ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ ایک آدمی فرض تو نہ پڑھے لیکن جا کے اسی وقت میں 2-4 نفل پڑھ کے آ جائے. 2 بکرے کریں, ایک بانٹ دیں, ایک کھا لیں. جو مرحومین کی طرف سے کیا ہے وہ بانٹ دیجئے, اور جو اپنے گھر والوں کی طرف سے ہے وہ کھا لیجئے. بال اور ناخن قربانی تک نہ کاٹنے کی حکمت بتائیے. حکمتیں تو اللہ جانتا ہے. ایک صحابی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا, یہ حدیث اگرچہ متکلم فی ہے لیکن اگر کوئی یہ کرتا ہے تو صحابی نے کہا کہ میرے پاس ایک بکری ہے جو دودھ دینے والی ہے, یا ہم گھر میں دودھ وغیرہ استعمال کرتے ہیں, کیا میں وہ ذبح کر دوں؟ آپ نے فرمایا نہیں, تم جس دن لوگ بال ناخن روکتے ہیں یعنی چاند دیکھتے ہی روک دیتے ہیں تم روک دو, اور جس دن لوگ بال ناخن کاٹتے ہیں بال کٹاؤ ناخن کٹاؤ, اور یعنی ان لوگوں کی پوری طرح مثل تم بھی ہو جاؤ, تمہیں پوری قربانی کا ثواب ملے گا. اگر کسی کے دل میں یہ نیت ہے کہ میرے پاس چونکہ گنجائش نہیں ہے کچھ دینے کی, چلو میں یہ کر لیتا ہوں, اللہ رب العزت نیتوں کو جانتا ہے, نیتوں پر وہ آپ کو یہ ثواب دے گا. یہی معاملہ گھر والوں کا ہے. ایک آدمی قربانی کر رہا ہے, وہ
پابندی ہے اس کے لیے کہ وہ بال ناخن نہ کاٹے، لیکن اس کے گھر والوں کے لیے پابندی نہیں، بیوی کے لیے پابندی نہیں، بچوں کے لیے پابندی نہیں، بیٹیوں کے لیے پابندی نہیں، لیکن اگر وہ ایسا کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ ان کو ثواب ہوگا. مرد حضرات کے لیے تفسیر قرآن سیکھنے کی کوئی کلاس بتائیے یا استاد بتائیے. میں نے یہاں ذکر کیا ہے کہ یہاں تفسیر قرآن کا باقاعدہ ہفتہ وار درس ہوتا ہے، ہر جمعہ عشاء کے بعد میرا، اور اقربیہ اسلامک سینٹر میں ہر ہفتے کو عشاء کے بعد. یہ دو درس تو تفسیر القرآن کے میرے ہیں، اور یہاں مولانا عبدالسلام صاحب ہیں، مولانا شمس الزمان ہیں، اور مولانا ابرار الحق صاحب ہیں. تین علماء اور ہیں جن کا اس اسلامی سینٹر سے تعلق ہے، وہ بھی درس دیتے ہیں، لیکن ان کا شیڈول میرے علم میں نہیں ہے، آپ ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. سنڈے منڈے یعنی اتوار اور پیر کو وہ ہیں، جمعہ کو میں ہوں، ہفتہ کو وہاں میں ہوں. تو آپ کے لیے ہفتے میں چار دن ملتے ہیں، اگر ہمت کر سکتے ہیں تو پہنچ جایا کیجئے. اور مرد حضرات کے لیے ہی نہیں، جیسے یہاں اب آج بھی خواتین ہیں، ہمیشہ خواتین آتی ہیں یہاں بھی اور اقربیہ اسلامک سینٹر میں بھی. صبح کے لیے گھر سے نکلے لیکن، یا حج کے لیے ہے، میرا خیال حج کے لیے ہے، حج کے لیے گھر سے نکلے لیکن فلائٹ میں خواتین کو حیض آ گیا تو ایسے میں کیا کریں؟ کوئی ایسی بات نہیں ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا حج کے لیے نکلی اور راستے میں حیض آ گیا، پورا حج جو ہے وہ اسی طرح ہو جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ مکہ آؤ، مکہ میں آ کے طواف نہ کرو، ہم نمازیں تو زارے کے ویسے ہی رک جاتی ہیں، طواف نہ کریں، منا جائیں، عرفات جائیں، مزدلفہ آئیں، واپس منا آئیں، جب تک پاک نہیں ہو جاتی تب تک ساری جگہ پہ جاتی آتی رہیں، اللہ کا ذکر اذکار دعائیں کرتی رہیں، اور جیسے ہی پاک ہوں غسل کریں، طواف اور سعی کریں، ان کا حج اور عمرہ دونوں مکمل ہو جائیں گے. اب ایک عمرہ بعد میں دوبارہ وہ کر لیں، کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جب نکلنے لگی، حاجی نکلنے لگے، تو وہ رونے لگی، کہنے لگی کہ سارے لوگ حج اور عمرہ کر کے جا رہے ہیں اور میں صرف حج. تو آپ نے کہا کہ اپنے بھائی عبد الرحمن ابن ابو بکر رضی اللہ عنہما، کہا عبد الرحمن اپنی بہن کو لے جاؤ تنعیم، وہاں سے احرام بندوا کے لا کے عمرہ کرو. اسی تنعیم کا نام مسجد عائشہ آج رکھا گیا ہے، اور اسی وجہ سے رکھا گیا ہے. عورت کو اگر ایسے ہوتا ہے تو اس کے سامنے حضرت عائشہ کا حج جو ہے وہ مکمل شکل میں موجود ہے، اسی طرح وہ بھی کرے، اس کا حج جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. یہ انگلش لکھی ہوئی ہے اور بڑی تیز ترار لکھی ہوئی ہے، مجھے نہیں ایسی انگلش کی سمجھ آتی. حج تمتو 8 ذوالحج کو، وین وی کین ویئر احرام، 8 ذوالحج کو احرام کہاں سے اور کب باندھنا ہے وہ معروف ہے. کہاں سے؟ جہاں آپ مقیم ہیں، جس جگہ آپ کا قیام ہے وہیں سے احرام باندھ لیں. اور وقت کیا ہے؟ 8 تاریخ کو ظہر کی نماز منا میں جا کے پڑھنا ہوتی ہے، ظہر کی نماز منا میں. جو وہاں ہیں وہ وہیں ظہر کی نماز سے پہلے احرام باندھ لیں، تلبیہ شروع کریں، ظہر کی نماز احرام میں پڑھیں، اور جو مکہ میں ہیں وہ مکہ سے ناشتہ واشتہ کر کے صبح نکلیں اور جا کے منا میں ظہر کی نماز پڑھیں. ظہر سے پہلے احرام باندھیں اور ظہر سے پہلے منا پہنچ جائیں. کہہ رہے ہیں کہ ہم شاید 7 کی آدھی رات کو وہاں پہنچیں گے، تو ٹھیک ہو گیا، 7 کی آدھی رات کو وہاں پہنچے، 8 کی ظہر سے پہلے آپ احرام باندھ لیں، آپ کا انشاءاللہ تعالی عمرہ حج سارا مکمل ہو جائے گا. نہیں، اگر کسی کی کنکریاں کم ہو گئیں، مثال کے طور پر ہاتھ سے کوئی گر گئی، آپ نیچے سے، پاؤں کے نیچے سے پڑی ہوئی یا راستے میں پڑی ہوئی کنکری اٹھا کے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن آپ چھلانگ لگائیں اور حوض کے اندر جا کے پکڑ کے لے آئیں وہ منع ہے. حوض کے اندر بھی تو جا سکتے ہیں نا، اوپر والے نہ صحیح، نیچے والے جا سکتے ہیں. میں نے پچھلی مرتبہ ذکر کیا تھا
کہ ہمارے ایک مرتبہ ایسا دیکھنے میں آنکھوں سے دیکھا واقعہ ہے، ایک صاحب پہنچے حوض میں، نیچے تھے گراؤنڈ فلور پر، اس وقت ابھی دو ہی تھے گراؤنڈ فلور اور فرسٹ فلور، آج کل تو پانچ ہو گئے نا، تو ایک صاحب قریب آئے، بالکل آ کے اپنا جیسے آدمی لنگوٹ باندھتا ہے نا، اپنی توپ کو کپڑے کو لمیٹا سپیٹا اور اپنی ران پہ باقاعدہ تین مرتبہ تھپ تھپ مارا کہ ابھی یہ میدان میں اترنے لگا ہے، پہلوانوں کی طرح تھپ تھپا کے چھلانگ لگائی اور حوض کے اندر جوتا نکالا اور ٹھا ٹھا مارنا شروع کر دیا، وہاں سے چھلانگ لگا کے نکال کے نہ لائے، پاؤں کے نیچے گری پڑی جو کنکریاں ہیں ان کو لے کے استعمال کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر طواف کے لیے چلے جاتے ہیں تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں، چاروں کام آگے پیچھے ہو سکتے ہیں، لیکن آپ اندازہ کریں کہ آپ نے 8 تاریخ کو احرام باندھا تھا، 2-3 دن کا پسینہ سارا آپ کے احرام میں جمع ہے، آپ جائیے پہلے نہائیے دھوئیے بال کٹائیے اور پھر جا کے احرام باندھ احرام نکال کر خوشبو لگا کر جا کے طواف کیجئے. جا سکتے ہیں لیکن آپ اپنی حالت دیکھیں، کیا بیت اللہ میں حاضری دینے کے لائق ہوں میں؟ بال قربانی سے پہلے کٹا سکتے ہیں اور قربانی کے بعد کٹا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، ان چاروں کاموں میں سے کوئی بھی آگے پیچھے ہو جائے حرج کوئی نہیں ہے. میں نے بتایا ہے کہ 10 کو کسی وجہ سے نہیں پہنچ پائے، 11 کو کریں، 12 کو کریں، 13 کو کریں. جائز ہے کہ اگر کسی نے کچھ ایسی عذر یا مجبوری بن گئی کہ وہ طواف افاضہ نہیں کر سکا اور روانگی کا وقت آ گیا، تو طواف افاضہ اور طواف ودا دونوں کو ایک نیت سے ایک ہی مرتبہ ادا کرے گا، وہ دونوں ادا ہو جائیں گے. اب اگر تمتع والا ہے تو اسے بعد میں صحیح بھی کرنی ہوگی. اب یہ نہیں کہ گاڑی والا دے کہ 1 گھنٹہ ہے آپ کے پاس یا 2 گھنٹے ہیں، بلکہ ان دنوں میں 3 گھنٹے دیتے ہیں طواف کے لیے، 13 تاریخ کو 12 کو نکلنے والے 3 گھنٹے دیتے ہیں کہ طواف کر کے آ جاؤ، اور ان 3 گھنٹوں میں بمشکل طواف ہوتا ہے رش کی وجہ سے. لہذا اس آدمی کو چاہیے کہ ان کو بتا کے آئے کہ مجھے صحیح بھی کرنی ہے، لہذا تھوڑا انتظار کرے، ایسا نہ ہو کہ بس خوبر پہنچ گئی ہوئی اور یہ طواف کر رہا ہو. جا رہے ہیں فیمان، ابھی دیکھتے ہیں انشاءاللہ چھٹیاں ہوں. یہ جو میں نہیں پڑھ پا رہا تھا نا، وہ کہتے ہیں کہ اس میں لکھا ہے کہ ایک قافلہ انڈیا سے آیا تھا، اس میں ایک حاجی آئے اور ان کا یہاں انتقال ہو گیا ہے، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے حج کو قبول کرے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، بشری کوتاہیوں کو معاف کرے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اگر وہ احرام کی حالت میں تھے، مثلا عمرہ کیا احرام باندھا ہوا تھا، فوت ہو گئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ایسے فوت ہوئے تھے، میں نے ذکر کیا تھا پہلے درس میں، تو آپ نے فرمایا تھا کہ اس کو غسل دو، اس کی چادروں میں اس کو کفن دے دو، اور اس کا سر نہ ڈانپو، اس کو خوشبو نہ لگاؤ، قیامت کے دن یہ اپنی قبر سے لبیک کہتا ہوا اٹھے گا. تو خوش نصیب ہے وہ حاجی جو بڑی اچھی جگہ پر بڑے اچھے دنوں میں فوت ہوا ہے. اگر آپ نے سامان سمیٹ لیا، لپیٹ لیا، خیمے کے باہر جہاں کہتے ہیں انتظار کے لیے وہاں بیٹھے ہیں، کوئی حرج نہیں، اور اگر آپ بڑے مزے سے تکیہ لگا کے بیٹھے ہیں تو پھر وہیں رک جائیں. اب یہ تو پتہ چل جاتا نا کہ ہم باہر ہیں یا اندر ہیں، خیمے سے کم از کم نکل جائیں، خیمے سے نکل جائیں مغرب سے پہلے، تو پھر انشاءاللہ تعالی آپ باہر نکل گئے. وہ میں نے پہلے ذکر کیا کہ بسوں کی مجبوری سے ہو جائے گا تو کوئی بات نہیں. سارے حجاج کرام اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا. نہیں نہیں، فیسلٹی موجود ہے، آپ کریں یا ٹوکن لیں، فیسلٹی کرنے کی موجود ہے. حج بدل جائز ہے. میں نے پہلے درس میں 4 لوگوں کا مختلف طریقوں سے حج کرنے کا ذکر کیا تھا. حیاکم اللہ. ہاں جی.